الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين جنوری 2020 کراچی کراچی میں ذرا سی سردی پڑتی ایک دم لوگ پورے پورے لحاف اور ایسے ایسے وہ صبح فجر میں میں دیکھ رہا ہوتا ہوں ماشاءاللہ ایسے کوٹ پہن کے آئے ہوتے ہیں جیسے کوئی برف باری پڑ رہی ہو. کراچی کی جو سردی ہے نا وہ پوری سردی بغیر سویٹر کے گزار سکتا ہے آدمی. تھوڑی ہمت کرے لیکن ضروری نہیں ہے ہمت کرنا پہن بھی لے کچھ تو اچھا ہی ہے. سورہ قلم کی یہ آیات کئی ہفتوں سے چل رہی ہیں. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بہترین اخلاق پر ہیں اور آپ کے لیے اجر عظیم ہے. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ کیا ہے؟ إِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونَ. عن قریب آپ بھی دیکھ لیں گے اور یہ بھی دیکھ لیں گے کہ کون مفتون ہے، کون فتنے میں پڑا ہوا ہے. بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونَ اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ. تیرا رب خوب جانتا ہے کہ کون سیدھے راستے سے ہٹ گیا ہے اور کون سیدھے راستے پہ چل رہا ہے. یہ جو آیت اس قسم کی قرآن میں جتنی بھی آیتیں ہیں جن میں اللہ یہ فرماتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کون صحیح ہے کون غلط ہے، ہمیں معلوم ہے، تو اللہ ہمیں یہ کیوں بتاتے ہیں اور نبی کو کیوں بتا رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ کون سیدھے راستے پر ہے اور کون غلط راستے پر. وہ تو سب کو پتہ ہے کہ اللہ کو پتہ ہی ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ بھائی سب کو پتا ہے کہ اللہ کو پتہ ہی ہے کہ کون سیدھے راستے پر اور کون غلط راستے پر. یہ اصل میں تسلی ہے اور یہ بہت بڑی تسلی ہے. جب بھی آپ سیدھے راستے پہ چلیں گے، توحید کا راستہ، سنت کا راستہ، حق کا راستہ، تو آپ صحیح چل رہے ہوں گے، لوگ آپ کو غلط کہہ رہے ہوں گے. لوگ کہتے ہیں ہمیں فالو کرو، ہم جیسے کہہ رہے ہیں نا ویسا کرو، اور لوگ کس راستے کی طرف بلاتے ہیں؟ لوگ خواہشات کی طرف بلاتے ہیں. انسان کا نا دنیا میں جو لوگوں کا، جن لوگوں کا آخرت پر ایمان نہیں ہے، جنت جہنم پر ایمان نہیں ہے، اکثریت کا تو ایمان نہیں ہے جنت جہنم پر، تو جب ان کو جنت اور جہنم کا یقین ہی نہیں ہے تو وہ اسی دنیا کو سب کچھ سمجھتے ہیں. جب اس دنیا کو انسان سب کچھ سمجھے گا تو اس دنیا کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرنے کی کوشش کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ بولو نا یار، کرے گا. بہت سے تو کہتے ہیں آخرت ہے لیکن اوپر اوپر سے، نا وہ اندر سے نہیں ہے، اندر میں نہیں ہے، اوپر اوپر سے کہتے ہیں یہ مردے تو سڑ کے ختم، بدبو، لاش. گائے بھینسیں مرتی ہیں، ان کا بھی وہی انجام ہوتا ہے جو انسانی لاشوں کا ہوتا ہے، تو کوئی آخرت میں نہیں ہے کچھ بھی. ہو تو ٹرائی کرنے کے لیے جمعہ پڑھ لیتے ہیں، رمضان کے روزے بھی رکھ لیتے ہیں، اگر ہوا تو شاید کام آ جائیں، لیکن کوئی مزیدار ایمان نہیں ہے. تگڑا ایمان جسے کہتے ہیں نا، جو آپ کو حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ جو تھے نا تبلیغی جماعت کے بانی، وہ فرمایا کرتے تھے کہ ہماری جو دو رکعت نماز ہے یہ ہمارے دنیا کے کام نہیں بناتی، تو جنت میں حور کہاں سے دلائے گی یہ؟
اتنی ایسی ہم نماز پڑھتے ہیں بالکل نہ دل لگاتے ہیں اس میں، نہ خشوع خضوع نہ آداب، اسے پڑھ کے ہمارا کوئی کام ہوتا ہی نہیں ہے. تو ایسے وہ وجہ اس کی یہ کہ دھیان نہیں ہے نا، آخرت پر یقین ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ دھیان ہوتا ہے، پتا ہوتا ہے بھائی میں نے اللہ کو جواب دینا ہے. تو ایک فارمیلٹی سی پوری ہو رہی ہے، بس آ رہے ہیں جا رہے ہیں. تو میں یس کر رہا تھا کہ جب آخرت پر پورا یقین نہ ہو یا ہو تو معمولی سا ایک شبہات ہوں، تو عمل میں جو جان ہے نا وہ کیا ہو جاتی ہے؟ ختم. اور پھر انسان خواہشات کو زیادہ فالو کرتا ہے، وہ دین کو بھی اس حد تک فالو کرے گا جس حد تک خواہشات اس کو فالو کرنے دیں گی. کیونکہ دین کی ہر چیز ایسی تھوڑی ہے جس میں معاشرہ رکاوٹ ڈالے. بہت ساری دین کی چیزیں ایسی ہیں معاشرہ کہتا ہے چلو بھائی کر لو، ماشاء اللہ اچھی بات ہے یار، اگر کر لو تو ٹھیک ہے، نماز پڑھ لو، روزہ رکھ لو. کچھ چیزیں تو معاشرہ بھی اجازت دیتا ہے، وہ بھی پانچ ٹائم پابندی سے نماز کی وہ بھی اجازت نہیں دے گا کہ آپ بہت زیادہ نمازی بن گئے، پروفیشنل نمازی جسے کہتے ہیں. تو جب آخرت پر پورا یقین نہیں ہوتا تو انسان پھر کیا کرتا ہے کہ یار پہلے خواہشات، جو موٹی موٹی خواہشات ہیں نا وہ پوری، جس میں سب سے پہلے پیسہ ہے، پیسے پہ لوگ کمپرومائز نہیں کرتے. کیونکہ غریب آدمی کو دنیا کا ناکام انسان سمجھا جاتا ہے. خواہشات کس سے پوری؟ غریب پوری کرتا ہے یا مالدار؟ بھائی غریب آدمی کا بریانی کھانے کا دل چاہے گا تو جیب میں پہلے ہاتھ ڈالے گا کہ پیسے ہیں یا نہیں ہیں، نکل آئے تو پھر دس دفعہ سوچے گا یہ اگر بریانی میں خرچ کر دیے تو گھر میں بچوں کے لیے کھچڑی پکانے کے پیسے بھی بچیں گے کہ نہیں بچیں گے. تو وہ یہ ساری چیزیں جب سوچتا ہے نا تو وہ جیب سے ہاتھ واپس نکال لیتے ہیں، کہتے ایسے ہی ٹھیک ہے، پیسہ ہو تو بریانی کیا. پیسے والے آدمی تو سوچ رہا ہوتا ہے کہ سب کچھ کھا کھا کے تھک گئے ہیں، اب کیا کھائیں یار. تو باتیں ہو رہی ہوتی ہیں نا دوستوں میں، یار وہ بیف نہیں، ابھی بیف رہنے دے، ایسا کر مٹن لے آ. مٹن نہیں یار، ایسا کر مٹن کو چھوڑ تو چکن لے آئے. ابے چکن تو کل بھی کھایا تھا یار، ہوٹل میں یہی بات ہو رہی ہوتی ہے نا، ابے چکن تو کل کھایا تھا، ایسا کرو ملائی بوٹی صحیح رہے گی. ابے ملائی بوٹی، چل ایک ملائی بوٹی لیا. ایسے نا بیزاری سے، پیسے بہت ہیں ٹھیک ہے نا، ایک ایسا کر، وہ اس کو جب آرڈر دے رہے ہوتے ہیں نا، ایک ایسا کر ملائی بوٹی لیا. اور چانپے ہیں، وہ چانپ کو کیا کہتے ہیں آج کل، ایک بڑا اچھا سا نام آیا بھائی، خیر یار ایک بڑا مشہور نام ہے چانپوں کا، چلیں چھوڑیں چانپے ہی صحیح ہیں. تو ایسا کر چانپے لیا اور رائس میں جو ہے نا افغانی پلاؤ لیا، وہ بس 15-20 چیزیں لا کے پھر بچاتے کیسے ہیں، وہ اتنا سارا بچایا، ایک ادھر سے چکھا ایک ادھر سے چکھا. تو مالدار آدمی کو تو سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا کہ ساری خواہشات پوری ہو گئی، اب کیا کروں میں، ایک ہی خواہش پوری نہیں کر رہا ہوتا، دوسری شادی والی، باقی ساری خواہشات یہ ایسی خواہش ہے جس کو لے کے قبر میں دفن ہو جاتا ہے بچہ، یہ مالدار بھی پوری نہیں کرتا. اس کے علاوہ جتنی خواہشات ہیں بتاؤ کوئی خواہش چھوڑتا ہے؟ تو میرا تو ہر ایک سے واسطہ پڑتا ہے نا، کمپنی کے مالکان بھی آتے ہیں کچھ مشوروں کے لیے، تو ایسے ایسے ارب پتی لوگ کروڑ پتی لوگ آتے ہیں، میں حیران ہو جاتا ہوں یار کیسے کتنا پیسہ اللہ نے. نوجوان آدمی کہتا ہے میں اسپین سے ناشتہ منگواتا ہوں، بڑے بھائی کہہ رہے وہ ہمارے یہاں جو مکھن ہے وہ اسپین سے آتا ہے، جیم وہاں کا اچھا ہوتا ہے، جاپان کا، ملکوں کے نام میں بھول رہا ہوں، اب میں نے کوئی یاد تھوڑی کر کے رکھے ہوئے تھے کون سے ملک کا جیم، ہم نے تو یہیں سے خریدنا ہے بھائی، ادھر سے جس ملک کا بھی جیم اچھا ہو ہم نے کہاں سے خریدنا ہے، وہ جو پرچون کی دکان ہے بھائی تو جو ذرا سستا والا ہمیں نکال کے دے دے صحیح ہے نا، 50 روپے کم میں جو مل رہا ہے وہ دے دے بھائی تو ہمیں. ایسے ہی ہمارے ایک دوست تھے، وہ بھی کہہ رہے تھے میں نے یہ بادام جو ہے نا پتہ نہیں ایران سے منگوائے ہیں، یہ پستہ جو ہے یہ پتہ نہیں چائنا کا ہے، یہ فلانے یہ اخروٹ وہاں کا ہے. تو ہمیں مذاق سوجھا، ہم نے کہا یہ مونگ پھلی کھائیں، کہہ رہے ہیں کہاں کی، میں نے کہا فلسطین سے منگوائی ہے میں نے ٹھیک ہے، پھینک رہے ہو تو بھائی ہم نے بھی تھوڑی سی پھینک دی، کیا ہے.
تو دولت مند آدمی جو ہے نا، دولت مند آدمی، مالدار آدمی کے پاس تو پیسہ اتنا ہے کہ اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کروں کیا. تو اب جب آخرت پر پورا ایمان نہیں ہوتا تو انسان خواہشات کو پھر، بھائی جب سب کچھ یہی دنیا ہے تو یار مزے ہونے چاہیے نا، لائف کو کیا ہونا چاہیے، انجوائے کرو، انٹرٹینمنٹ ہو، یہ والی فلم دیکھ لی اب دل بھر گیا، اب کوئی دوسری فلم اسی ٹائپ کی کہانیوں سے دل بھرا تو اب تھوڑا فلم کا اسٹائل بھی چینج ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا. تو مختلف فلمیں دیکھ لی، ڈرامے دیکھ لیے، سارے انٹرٹینمنٹ، اس کے بعد بھی کم بخت آخر میں بور ہو رہے ہوتے ہیں، یار کیسی بورنگ لائف گزر رہی ہے. غریب آدمی بور نہیں ہوتا، وہ تو اسی بریانی کے چکر میں نا جو اس دن رہ گئی تھی، سوچنے کے لیے اس کے پاس ٹائم ہوتا ہے نا، وہ اسی کو سوچ رہا ہوتا ہے، تو بور نہیں ہوتا وہ. تو خیر کہاں سے کہاں بات چلی جاتی ہے یار. تو خواہشات جو ہے نا، انسان کی خواہشات، وہ خواہشات جب آخرت پر پورا یقین نہیں ہوتا، ایمان نہیں ہوتا، تو انسان ہدف کس کو بناتا ہے؟ خواہشات کو. اب ہر وہ چیز جو اس کی لائف میں انٹرٹینمنٹ کو ختم کرنے کا یا کم کرنے کا ذریعہ بن رہی ہو، وہ اسے قبول نہیں کرتا. چاہے وہ اصطلاحی اعتبار سے، یعنی نام کا، مسلمان ہی کیوں نہ ہو، غیر مسلم تو دور کی بات ہے، مسلمان ہی کیوں نہ، وہ بھی نہیں کرتا. اکثر آج کل تو اکثر مسلمان شریعت کو فالو، پوری شریعت کو فالو نہیں کرتے، اتنی کرتے ہیں جتنی کلچر اجازت دیتا ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ اس معاشرے میں جہاں ایمان کی کمی ہے، لوگ خواہشات کے پیچھے چل رہے ہیں، کوئی ایک سر پھیرا پیدا ہو جائے جو کہے میں شریعت کو فالو کروں گا، تو وہ غلط راستے پہ ہے یا سیدھے راستے پہ؟ تو پبلک اس کو کیا کہہ رہی ہوتی ہے؟ غلط راستے پہ. ابھی ہمارے ایک دوست کا واقعہ ہوا ہے، ان کی کسی کوئی رشتہ دار خاتون نے کسی ملک میں غیر مسلم مرد سے نکاح کر لیا. یورپ میں، امریکہ میں اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو اپنی پناہ میں رکھے. تو کفر ہے سیدھا سیدھا. زنا پہ آپ نکاح کا لیبل لگائیں، یہ تو برائی پہ آپ نے، شراب پہ آپ حلال کا لیبل لگا کے اس کو پی رہے ہیں، یہ تو کفر ہے نا. اللہ کی آیات کے ساتھ مذاق ہے. بھائی شراب کو شراب سمجھ کے پیو، گناہ گار ہو تو اللہ سے توبہ کرو، اللہ توبہ کی توفیق دے. گناہ کو گناہ سمجھ کے انسان کرتا ہے تو وہ گناہ ہے، اس کی سزا پانے کے بعد ایک دن جہنم سے نکل جائے گا، کیونکہ ایمان کی برکت ہے، برائی کو برائی سمجھتا تھا. لیکن اگر آپ شراب کو فخر سے پینا شروع کر دیں، بولیں اچھا کر رہا ہوں میں، یا اس پہ حلال کا لیبل لگا دیں کہ یہ نہیں، یہ حرام ہے ہی نہیں، حلال ہے، تو وہ ان آیتوں کا انکار ہو گیا نا، قرآن کی جو آیتیں ہیں ان کا انکار ہو گیا نا، جس میں اللہ نے فرمایا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس، اے ایمان والو شراب، جوا اور یہ پانسے اور بت پرستی، یہ سب ناپاک چیزیں ہیں. فجتنبوہ، اللہ نے شراب کو بتوں اور جوئے کے ساتھ ذکر کیا ہے، جو بت کھڑے کیے جاتے تھے نا ان کے ساتھ، اتنے گندا عمل ہے اللہ کی نظر میں. فجتنبوہ، چھوڑ دو اس کو. صحابہ نے یکدم چھوڑ دیا، اللہ نے کہہ دیا نجس. تو پھر بھی اگر آپ نہیں چھوڑتے اس کو تو آپ کہو میں غلط کر رہا ہوں. اب آپ دو طریقے ہوں گے جس سے، اگر انسان برائی کو برائی سمجھ کے کرتا ہے نا تو بھی مسلمان ہے، کیونکہ نبی کا امتی ہے، نبی کی تعلیمات کو فالو کرنے کا التزام کیا اس نے، نہیں ہو رہا، سزا پائے گا جہنم میں، اور انشاءاللہ نبی کی شفاعت کی برکت سے نکل جائے گا. لیکن اگر آپ نے شراب کو یہ کہہ دیا کہ یہ حلال ہے، تو یہ قرآن کی آیت کا انکار ہے یا نہیں ہے؟ تو اللہ کو غضب آئے گا، میں کہہ رہا ہوں حرام ہے، تو کہاں سے کہتا ہے کہ حلال ہے. یا آپ نے شراب کو غلط سمجھا مگر آپ اس غلط پہ فخر کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں حرام ہے تو ہوتا رہے، یہ تو اسلام نے ایسے ہی حرام کر دیا، میں تو پیوں گا، فخر کر رہے ہو، کوئی ہے روکنے والا تو روک لے مجھے، ہم تو صحیح کر رہے ہیں، یہ تو ڈپریشن کا علاج ہے بھائی، پاگل ہیں جو لوگ شراب نہیں پیتے، چھوڑو ان مولویوں کے چکر میں نہیں پڑو. تو یہ بھی گناہ پہ فخر کے ساتھ ہے نا، یعنی کوئی آپ اللہ سے پھڈا کر رہے ہو. بھائی دیکھو، ایک پولیس والا آپ کو دیکھ لیتا ہے، آپ نے گاڑی میں سیٹ بیلٹ نہیں باندھی ہوئی، ٹھیک ہے نا، تو
تو پولیس کے احترام میں آپ کم از کم اس وقت باندھ لیتے ہو کہ یار یہاں سے گزر جائیں پھر کھول لیں گے، لیکن آپ اس کے سامنے سیٹ بیلٹ کھول کے جا رہے ہو، پولیس والے نے دیکھا آپ کو ہاتھ دیا تو آپ کیا کر لیتے ہو؟ سوری کر لیتے ہو، یار غلطی ہو گئی آئندہ خیال کروں گا. ممکن ہے پولیس والا چھوڑ دے، چل یار جا آئندہ، شکل سے کوئی شریف آدمی لگ رہا ہے، باتیں بھی شرافت والی کر رہا ہے، چل جا. ہو سکتا ہے چھوڑ دے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پینلٹی لگا دے، جرمانہ لگا دے. تو آخرت کا بھی معاملہ ایسا ہے، گناہ ہو گیا تو ہو سکتا ہے آپ کی نیکیاں اتنی ہوں کہ اللہ اس گناہ کو ختم کر دے، ویسے ہی معاف کر دے. یہ بھی ممکن ہے کہ نبی کی شفاعت کام آ جائے، یہ بھی ممکن ہے کوئی خاندان میں کوئی شہید ہو، کوئی حافظ ہو، عالم ہو، وہ بخشوا دے. بہت سارے آپشن ہیں مسلمان کے پاس. لیکن اگر ایک بات بتاؤ، آپ سیٹ بیلٹ نہیں تھی، پولیس نے آپ کو روکا، آپ پولیس کے سامنے کھڑے ہو گئے، آپ نے کہا سوری نہیں کر رہے، آپ کہہ رہے ہو ہاں تو میں نہیں باندھتا، تو کیا کر لے گا میرا؟ ہے بھائی نہیں باندھ رہا میں سیٹ بیلٹ. وہ آپ کو لا کی کتاب دکھاتا ہے کہ دیکھو لا میں یہ لکھا ہوا ہے کہ سیٹ بیلٹ باندھنا ضروری، حکومت پاکستان کا قانون ہے. آپ کہتے ہو میں اس قانون کو نہیں مانتا، پولیس والا چھوڑے گا آپ کو؟ ایک صورت میں چھوڑے گا کہ آپ اس سے بھی بڑے کوئی پولیس والے ہو، کیا خیال ہے؟ اس سے بڑے آفیسر ہو تو چھوڑ دے گا، سر آپ جائیں، آپ کا ملک جانے، ہم تو چھوٹے لوگ، آپ کا کیا. لیکن اگر آپ چھوٹے ہو تو یہ بدماشی برداشت کرے گا کبھی؟ برداشت، یہ تو بغاوت میں آ رہی ہے نا یہ بات، کہے گا نہیں بھائی نہیں چھوڑوں گا میں. تو جب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ یہ چیز حرام ہے، آپ گناہ سمجھ کے کر رہے ہو، پھر بخشش کا آپشن کسی درجے میں ہے، نہیں تو سزا مل کے تو بخشے ہی جاؤ گے سزا پانے کے بعد، وہ سزا بھی تھوڑی نہیں ہے، اللہ سب کو بچائے. لیکن آپ کہہ رہے ہو کہ میں تو پیوں گا، کوئی روک سکتا ہے تو روک لے، کوئی غلط نہیں، میں اس قانون کو ہی نہیں مانتا، میں اسلام کے اس قانون کو غلط سمجھتا ہوں. تو میرے بھائی پھر یا تو اللہ سے اگر بڑے ہو پھر تو چھوٹ جاؤ گے، یا آپ کے پاس کوئی ایسی سفارش ہو جو معاذ اللہ اللہ سے بھی کسی بڑی ذات کی سفارش ہو، جس کی اللہ بھی اس کے سامنے عاجز، معاذ اللہ عاجز آ جاتا ہو. تو ظاہر ہے ایسا تو کوئی بھی نہیں ہے. اس مائک کو کیا ہو رہا ہے بھائی؟ کچھ لگ رہا ہے کچھ نہیں، یہ مائک کی بیٹری مجھے لگ رہا ہے کمزور ہو رہی ہے، آواز جو ہے نا اس کی آہستہ آہستہ، جیسے بیٹری جب کمزور ہوتی ہے نا اس کی، جو جہاں سے آوازیں آ رہی ہیں. جی تو جو ہے نا پھر نہیں چھوڑے گا آپ کو وہ. تو اللہ کافر کی بخشش کا آپشن اللہ نے ختم کر دیا اسی وجہ سے کہ تم تو اکڑ کے زندگی گزارتے تھے، تم تو مانتے ہی نہیں تھے. تو موت، اس موت سے پہلے توبہ کر لی تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر نہیں بخشش، اللہ کہے گا نہیں چھوڑوں گا. تو یاد رکھو، آج ایک بڑی مصیبت یہ ہو گئی ہے یورپ میں، یو ایس اے وغیرہ میں، ایسے کچھ واقعات سامنے آ رہے ہیں کہ مسلمان لڑکی غیر مسلم مرد سے نکاح کر رہی ہے، حالانکہ قرآن کے صاف الفاظ ہیں ولا تنکحوا المشرکین حتی یؤمننا، مشرک مرد سے عورت نکاح، مسلمان عورت نکاح نہیں کر سکتی جب تک کہ وہ ایمان قبول نہیں کر لیتا، اسلام قبول نہیں کر لیتا. مرد کو اجازت ہے کہ عیسائی یا یہودی عورت سے نکاح کر سکتا ہے چند شرطوں کے ساتھ. وہ شرطیں میں اکثر بیانات میں علماء سے آپ سنتے رہتے ہیں، ہم بھی بتا چکے ہیں. لیکن عورت کو کسی صورت میں اجازت نہیں ہے کہ وہ غیر مسلم مرد سے، اور مسلمان بھی صرف یہود و نصارہ، عیسائی، کرسچن اور یہودی، ہندو لڑکی سے مسلمان نکاح، بولو بھائی، نہیں کر سکتا. مسلم جو ہے وہ ایک سکھ لڑکی سے نکاح نہیں کر سکتا. تو یہ شرط ہے، یہ اللہ نے حکم دے دیا. اب کسی غیر مسلم کو اگر اس پہ اعتراض ہو رہا ہے کہ بھائی اسلام نے ایسی پابندی کیوں لگائی، تو بھائی یہ تو اسلام جانے، اسلام کو فالو کرنے والے جانے نا، اس میں آپ کو کیا اعتراض ہے؟ اسلام آپ کو کوئی چھیڑ تھوڑی رہا ہے، کوئی تنگ تھوڑی کر رہا ہے، آپ کو آپس میں نکاح کی اجازت دے رہا ہے. اسلام نے غیر مسلموں کے بارے میں اتنا بڑا ظرف رکھا ہے کہ اگر کوئی میاں بیوی جو غیر مسلم تھے ان کی شادی ہو گئی، اسلام قبول کرتے ہیں، تو اس دوبارہ سے ان کو نکاح کی ضرورت نہیں ہے. اسلام ان کے پرانے نکاح کو، جو ان کے مذہب کے مطابق ہوا تھا، اس کو صحیح مانتا ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ کسی ہندو نے ہندو لڑکی سے شادی کی، اب مسلمان ہو رہے ہیں دونوں، تو دوبارہ نکاح کی پڑھوانے کی ضرورت نہیں ہے. ان کی جو اولاد ہوئی وہ بھی حلال سمجھی جائے گی،
اور یہی سمجھا جائے گا کہ ان کا جو ہندو مذہب کے مطابق نکاح ہوا تھا تو چونکہ ان کے مذہب میں یہ نکاح درست ہے, اس طریقے سے نکاح ہوتا ہے, تو جب اسلام لائیں گے تو اسلام کہے گا ہم آپ کے مذہب کے مطابق جو نکاح ہوا تھا اس کو درست مانتے ہیں. تو ان کے مذہب کو اسلام نے چھیڑا ہی نہیں ہے اس معاملے میں, لیکن اسلام نے اپنے فالوورز پہ پابندی لگائی ہے کہ آپ اگر نکاح کرنا چاہتے ہو تو یہ شرط ہے, مسلمان لڑکی غیر مسلم مرد سے نکاح نہیں کر سکتی, ہوگا ہی نہیں نکاح, کل عدم ہے وہ. اب قرآن نے صاف لفظوں میں بیان کر دیا, پوری امت کا اجماع ہے, اسلام کا ایک حکم ہمارے سامنے آ گیا. اب اگر مسلمان لڑکی کسی غیر مسلم مرد سے نکاح کرتی ہے تو ظاہر ہے وہ نکاح کر کے جو ان کے درمیان سیکشول ریلیشن ہوگا اس کو حلال سمجھ رہی ہے نا, لیگل سمجھ رہی ہے, حالانکہ اکارڈنگ تو شریعہ وہ لیگل نہیں ہے. تو آپ ایک ان لیگل چیز کو پہ لیبل کیا لگا رہے ہیں, لیگل کا, تو یہ اللہ کے ساتھ مذاق ہو گیا کہ نہیں ہو گیا, اللہ کی آیات کے ساتھ؟ تو یہ تو کفر ہے سری, اس کی بالکل اجازت نہیں. اور یہ زنا ہے, اس میں اور زنا میں کوئی فرق نہیں ہے. تو اب ہوا یہ کہ کسی صاحب کسی کے خاندان میں کسی خاتون نے ایسا کیا, جو خبر مجھے پہنچی ہے, اب غلط خبر پہنچی ہے تو بھائی میں نہیں جانتا, لیکن بالفرض میں فرض کر لیتا ہوں یہ خبر صحیح ہے, کیونکہ مجھے جو مستند ذرائع سے خبر پہنچی وہ یہ پہنچی کہ غیر مسلم مرد سے کیا ہے, واللہ عالم ہو سکتا ہے وہ چھپ کے مسلمان ہو گیا ہو, تو ممکن ہے وہ اس نے اسلام کو لوگوں کے سامنے ظاہر نہ کیا ہو, لڑکی کے سامنے بتا دیا ہو کہ میں مسلم ہوں. بعض دفعہ ڈرتے بھی ہیں لوگ, لیکن ہمیں جو خبر پہنچی وہ یہ پہنچی کہ وہ غیر مسلم ہے. اب کیا ہوا ہے کہ جب پتا چلا کہ غیر مسلم ہے تو خاندان نے بہرحال وہ سیلیبریٹ کیا, کوئی بات نہیں, شادی تو شادی ہوتی ہے, کارڈ بھی چھپ رہے ہیں لوگ مبارک. ایک تھا سر پھرا کوئی, اس نے کہا بھائی یہ میں نہیں اس میں جاؤں گا اس شادی میں, اور یہ غلط ہو رہا ہے, اس نے واٹس ایپ پہ فیس بک پہ آواز اٹھائی, یہ غلط ہے, حرام ہے, ناجائز ہے, زنا کو پر نکاح کا لیبل مت لگاؤ, میرج کا لیبل مت لگاؤ. تو اب کیا ہوا ہے کہ بجائے اس کے کہ بات کو مانا جاتا, خاندان اس کے خلاف ہو گیا, یہ پاگل ہے, یہ جو ہے نا وہ معاشرے میں وہ پھیلا رہا ہے ایک, یعنی ایک جذباتیت کو فروغ دے رہا ہے. تو میں نے تو خیر ان صاحب سے کہا, میں نے کہا آپ نے اپنا فرض ادا کر دیا, دوبارہ اس پہ آواز اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے, بس آپ نے بائیکاٹ کر لیا, نہیں گئے, اور آپ نے ان کو بتا دیا یہ حرام ہے, ناجائز ہے, اتنا اس زمانے میں تبلیغ کافی ہے, بار بار ایک چیز کے پیچھے نہیں پڑو, چھوڑ دو ان کو اپنے حال, آپ نے آپ نہیں تعلق رکھو, ختم. ایک دفعہ تبلیغ جو ہے نا ایک دفعہ کافی ہے, صحیح ہے نا, ایک دفعہ تبلیغ کر دی اچھی طرح سے صاف لفظوں میں, ان کو علماء کے فتاوی بھی دکھا دیے, دلائل بھی دکھا دیے, قرآن کی آیات کا حوالہ بھی دے دیا, بس اب پیچھے نہیں پڑو ان کے, چھوڑ دو اپنے حال پہ, جائیں جہنم میں. لیکن یہ عمل غلط ہے, اس میں آپ کے لیے شرکت جائز, بولو بھائی, نہیں ہے. اگر ایسا میرٹ جوڑا آپ کے گھر آتا ہے آپ نہیں مل سکتے, بولے بھائی نہیں, یہ اس کی اجازت نہیں ہے, برائی پہ آپ اچھائی کا لیبل لگا کے گھوم رہے ہو, یہ ہم تو اس میں شریک نہیں کریں, شرکت نہیں کر سکتے. جیسے میں بتاتا ہوں نا, تین طلاقیں دینے کے بعد بھی اگر کسی نے بیوی کو رکھا ہے تو آپ اس کا معاشرتی بائیکاٹ کریں, یہ تو اسلام کے ساتھ مذاق ہے. جب تین طلاقیں دے دی ہیں تو بیوی تھوڑی ہے وہ, اسلام نے کہا ختم, اللہ نے قرآن میں کہہ دیا ختم. جب بیوی نہیں ہے تو کس بیس پہ وہ اس کو لے کے گھوم رہا ہے, وہ بولے میری گرل فرینڈ ہے, پھر آپ اس کو نصیحت کر سکتے ہو یار گرل فرینڈ کا اسلام میں تصور نہیں, کیونکہ اب اس سے اسلام تو چینج نہیں ہو رہا نا. گرل فرینڈ ہے تو بھائی گرل فرینڈ تو بہت سے لوگوں نے رکھی ہوئی ہے, آپ نے بھی رکھی ہوئی ہے, غلط کر رہے ہو بھائی, اچھا دیکھو شادی کر کے رہا کرو وغیرہ وغیرہ, یہ تو کیونکہ گناہ پہ حلال کا لیبل بولو بھائی نہیں لگا رہا. کوئی شراب پی رہا ہے تو آپ اس کو سمجھائیں محبت سے, لیکن شراب پہ زمزم لگ کے لگ پی رہا ہے تو پھر تھوڑی بھائی دفع ہو یہاں سے, نکل یہاں سے بھائی, تو اسلام کو ذلیل کر رہا ہے, معاذ اللہ اسلام کو بدنام کر رہا ہے, تو اسلام میں تحریف کر رہا ہے. طلاقیں دے دے کے لوگ رکھیں گے تو طلاق کے لفظ کی کوئی ویلیو رہے گی؟ طلاقیں دیتے ہوئے تو کوئی اہل حدیث سے ذہن میں نہیں ہوتا کہ اہل حدیث سے فتویٰ لیں گے یا فلانے سے لیں گے. اہل حدیث بھی تین طلاقوں کو ناجائز کہتے ہیں کہ دینا حرام ہے. جب آپ تین دے رہے تھے تو آپ نے کسی اہل حدیث سے فتویٰ لے کے تین دی تھی؟ دینے کے فوراً بعد آپ کہاں فتویٰ لے رہے ہو ہے بھائی اہل حدیث؟ یہ تو دین کے ساتھ مذاق ہے کہ نہیں ہے؟ تو یہ بائیکاٹ کرنا اللہ کے لیے محبت اور دشمنی بھی کس کے لیے؟
دیکھو احادیث میں جو ایمان کی علامات آئی ہیں اس میں الحب فی اللہ کے ساتھ البغض فی اللہ بھی ہے، اللہ کے لیے محبت ہو تو اللہ کے لیے نفرت بھی بعض دفعہ کرنی پڑتی ہے، بائیکاٹ بھی کرنا پڑتا ہے اللہ کے لیے۔ ایک صحابی تھے کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، ہلال ابن امیہ اور ایک اور صحابی تھے، یہ تینوں غزوہ تبوک میں پیچھے رہ گئے تھے، جنگ صحابہ نے جنگ کے لیے جانا تھا، یہ نہیں جا سکے۔ بھائی کیا ہو گیا، صحیح ہوا مائک؟ رفیع بھائی کو بلاؤ یار، ایک بندہ یہاں مستقل بٹھا دے، تنخواہ میں دوں گا اس کو، اس کو ایلفی سے چپکا دیں یہاں پہ، تو انشاءاللہ تنخواہ میں دوں گا، دعویٰ ہے نا، تو انشاءاللہ بھی تو کہہ دو۔ تو اب کیا ہے کہ بھائی کیا بات چل رہی تھی یار، دیکھو یہ ہوتا ہے ان چیزوں کی وجہ سے، تبوک میں وہ صحابی رہ گئے پیچھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہوئے کہ اتنی سخت لڑائی تھی، آپ لوگوں کو تو جانا چاہیے تھا، آپ کے پاس تو مال بھی تھا، صحت بھی، جوانی بھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا ان سے بات چیت چھوڑ دو۔ 40 دن تک صحابہ کرام نے ان سے بات چیت نہیں کی۔ تو اب یہ جو ناراضگی ہے یہ بھی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ پھر ان کی توبہ قبول ہوئی، وہ پہلے سے بھی زیادہ اللہ کے مقرب بن گئے۔ تو کبھی کبھار اللہ کے لیے تعلق ختم بھی کرنا پڑتا ہے۔ ہاں جذباتیت میں نہ آئے، مار دھاڑ یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں، ایک دفعہ بات بتا دی، کلیئر کر دی، پیچھے نہ پڑیں، اس سے فساد پھیلتا ہے معاشرے میں۔ ڈنڈے کے زور سے لوگوں کو تھوڑی ٹھیک کر سکتے ہیں آپ، جی غلط ہے تو آپ ڈنڈا لے کے چڑھ جائیں گے، وہ آپ کو اریسٹ کروا دیں گے۔ وہ صاحب کہنے لگے میں یہ نہیں شادی میں یوں کر دوں گا، میں نے کہا بھائی جان کچھ بھی نہیں ہوگا، وہ ایف آئی آر کٹوائیں گے آپ تھانے میں، جیل کی سلاخوں کے پیچھے، اس کے بعد پھر آپ انہیں سے ایکسکیوز کر رہے ہو گے، ٹھیک ہے نا؟ تو ایسا کام کرو ہی نہیں جس کی ہمت نہ ہو۔ سمجھا دیا، تمیز سے بتا دیا، بائیکاٹ کر دیا، زندگی بائیکاٹ کرنے پہ کوئی، بائیکاٹ کرنا خلاف قانون نہیں ہے۔ اگر آپ کسی کی شادی میں نہ جائیں تو کوئی پولیس تھوڑی لے کے جائے گی، کوئی کیس بنے گا؟ کوئی امریکہ میں یا جاپان میں کوئی ایسا کیس ہو آپ فلاں کی شادی میں نہیں گئے تھے، آپ پر دفعہ 144 کے تحت جو ہے نا وہ فلاں شکایت ہوتی ہے اس کی، اور آپ اندر جاؤ گے؟ ہاں پھڈے بازی میں کیس بھی بنتا ہے، اور وہ پھڈے بازی ہم اس کو جائز بھی نہیں کہتے۔ لڑائی جھڑائی نہ کرو بھائی، تمیز سے زندگی گزارو۔ پہلے دنیا میں بڑی ٹینشنیں ہیں، ساری چیزیں آپ ٹھیک نہیں کر سکتے، آپ کو جتنا اللہ نے آپ کو مکلف بنایا ہے تو آپ بس اسی کو فالو کر سکتے ہو، سمجھ رہے ہیں؟ تو اب میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ وہ کیوں، وجہ اس کی یہ تھی کہ سب لوگ معاشرے کا ساتھ کیوں دے رہے ہیں، کہ بھائی کلچر میں ایک چیز کو ایکسیپٹ کر لیا گیا یا معاشرے سے ہٹنا، پھڈے بازی، لوگ کیا، تو وہ اللہ کو نہیں دیکھ رہے۔ تو یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ جب انسان خواہشات کے پیچھے چلتا ہے تو وہی چلے گا جس کا آخرت پر ایمان نہیں ہوگا۔ میں تبھی لوگوں سے کہتا ہوں جو ضرورت سے زیادہ لبرل ہیں کہ بھائی تمہیں شریعت کے تکلف کی ضرورت کیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ گورے کو مکمل کیوں فالو نہیں کر لیتے؟ بھائی دیکھو اسلام یا تو پورا ٹھیک ہے یا پورا غلط ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ آدھا اسلام ٹھیک ہو آدھا غلط ہو، یہ کھوپڑی میں بات آتی نہیں ہے۔ بھائی دیکھو اللہ اسلام کی نسبت کس کی طرف ہے؟ اللہ کی طرف۔ اگر معاذ اللہ نقل کفر کفر نباشت، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے گھڑ کے اسلام کی نسبت اللہ کی طرف کر دی ہے اپنی طرف سے، تو پھر پورا اسلام غلط ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ یہ تو پورا ایک معاذ اللہ ایک شخص کا بنایا ہوا گڑا ہوا اسلام ہے۔ پھر تو اس کی کسی، پھر تو نماز پڑھنے کی ضرورت کیا ہے بھائی؟ فجر کیوں پڑھتے ہیں؟ جمعہ کیوں پڑھتے ہیں؟ عید کیوں پڑھتے ہیں؟ عید کا دن کس نے بتایا کہ اللہ کے ہاں خوشی کا دن ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نا، اور کس کی طرف نسبت کی ہے؟ اللہ کی طرف۔ کہ ابدلہم اللہ مکانہما عیدین او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ نے فرمایا زمانے جاہلیت میں دو عیدیں تھیں، اللہ نے ان کے بدلے میں ہمیں دوسری دو عیدیں دے دی ہیں، حدیث کے الفاظ اس طرح کے ہیں۔ تو وہ تو اللہ نے دی ہے نا، تو پھر عید کے دن بھی نماز پڑھنے کی چندہ ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ تو اللہ نے بولا نا نماز پڑھو۔ بھائی غیر مسلم جیسے عید کو سیلیبریٹ کرتے ہیں تو اس طرح سے کرو نا، پھر مناؤ شراب مراب اور ناچ گانے اور جو ہے یہ کیا ضرورت ہے تکلف کی، صبح نہا دھو کے نماز پڑھنے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، خطبہ سن رہے ہیں امام صاحب کا بیٹھے ہوئے، تو کیا اس تک، یہ تو انٹرٹینمنٹ میں رکاوٹ بن رہی ہے چیز۔ بھائی ایک روزہ بھی رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔
اور اللہ بھلا کرے آپ کا یہ نکاح کے ٹینشن کی تو بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، ٹینشن ہی ٹینشن ہے، اور والدین کے گھر میں ٹینشن کی ضرورت، اولڈ ہوم بناؤ، اس کو پروموٹ کرو، اس پہ دھرنے دو کہ بھائی بوڑھوں کے لیے اولڈ ہاؤس بننے چاہیے، بوڑھے ہماری انٹرٹینمنٹ میں کیا ہیں، رکاوٹ ہے. جب امریکہ، یورپ، جاپان میں اولڈ ہاؤس بنے ہوئے ہیں جو اتنے ترقی یافتہ کنٹریز ہیں، اتنے بڑے بڑے دانشوروں نے بوڑھے والدین کے لیے ایک جگہ بنائی ہوئی ہے، تو ہم پرانے زمانے کی کلچر کو لے کے کیوں چل رہے ہیں؟ ابا کھانستے ہیں اس سے جراثیم پھیلتے ہیں بھائی، تو ان کو کہاں ہونا چاہیے؟ اولڈ ہاؤس میں ہونا چاہیے. تو پھر میں کہتا ہوں بھائی، اگر اسلام غلط ہے تو نماز بھی غلط ہے، پھر روزہ بھی غلط ہے. حج پہ پانچ پانچ چھ چھ لاکھ روپے خرچ کرنا، اب تو آٹھ دس لاکھ کا ہو گیا ہے، کیا ضرورت ہے یار؟ آٹھ لاکھ کا پلاٹ لے لو، کوئی کچی آبادی میں مل جاتا، ابھی بھی مل رہا ہے، پلاٹ لے لو، ہو سکتا ہے اگلے سال پندرہ لاکھ کا ہو جائے، یا ویسی کھاؤ. حج کرنے سے کیا ملتا ہے؟ کچھ بھی نہیں ملتا، کوئی نہ، بس ایک حاجی کا تھوڑا بہت لقب لگ جاتا ہے، وہ بھی چار پانچ دن کے بعد لوگ حرکتیں دیکھ کے وہ کہنا بھی چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا، دو چار دن تو حاجی صاحب کہہ رہے تھے حرکتیں تو چھوڑو یار، اس پہ حاجی سوٹ نہیں کرتا. تو پہلے زمانے میں حاجیوں کی بڑی عزت ہوتی تھی، اب حاجیوں کے ماز اللہ سب کی بات نہیں، بہت سے حاجیوں کے کرتوتوں کی وجہ سے حاجی کا لفظ بھی کیا ہو گیا، کسی کو کہہ رہا ہوں نا حاجی صاحب تو لوگ سمجھ جاتے ہیں پتہ نہیں کوئی خدا نخواستہ کوئی چور وور تو نہیں ہے، کوئی ایسا لفظ بدنام کر دیا ہے. کہا بولو نا حاجی صاحب آ رہے ہیں، اللہ خیر کرے حاجی صاحب ہے بھائی، یہ کوئی، یہ تو بٹوا نکالے گا جیب سے، یہ ڈر لگ رہا ہوتا ہے. تو اب مسئلہ کیا ہے کہ جو جتنا دین کو ہم فالو کر رہے ہیں نا، شاید اس کی وجہ یہ کہ خواہشات اس کی اجازت ہمیں دے رہی ہیں، کلچر اس کی اجازت ہمیں دے رہا ہے. تو اللہ قرآن مجید میں فرماتے ہیں یہودیوں کی خصلت، کلما جاءہم رسول بما لا تہوا انفسہم فریقا کذبوا وفریقا یقتلون. فرمایا یہود تو اہل کتاب تھے نا، حضرت موسیٰ کو مانتے تھے، اللہ نے یہودیوں کی برائی کیوں کی ہے؟ دوسرے غیر مسلموں کی برائی نہیں کی ہے، کیونکہ ان میں وہ تو پیغمبروں کو مانتے ہی نہیں تھے. یہود نے تو حضرت موسیٰ کو بنفس نفیس دیکھا، موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات ان کے پاس آئیں، تورات محفوظ ہو کے ان کے پاس آئی، اور ان کے باپ دادا نے ان کو بتایا کہ کیسے اللہ نے فرعون سے ہمیں نجات عطا فرمائی، سارے معجزے وہ تو بہت اچھی طرح ان کو تو یقین تھا. لیکن اللہ فرماتے اور ان کو یہ بھی پتا تھا پیغمبر مزید آتے رہیں گے معجزوں کے ساتھ. اللہ فرماتے ہیں جب بھی کوئی نیا پیغمبر آیا نا، اس بیس پہ انکار نہیں کیا کہ پیغمبر کی صداقت میں شبہ تھا، نہ یا پیغمبر نے دلائل سے ثابت نہیں کیا کہ میں پیغمبر ہوں، نہ اللہ فرماتے ہیں لا تہوا انفسہم، پیغمبر جب بھی آتے تو کچھ ایسے احکام لے کر آتے جن کو، جو ان کی خواہشات کے خلاف ہوتے تھے، سمجھ رہے ہیں؟ جن تعلیمات، کچھ تعلیمات، ساری نہیں، کچھ تعلیمات ایسی ہوتی ہیں جن، جو کلچر کے خلاف ہوتی ہیں، جن میں ان کو مجاہدہ کرنا پڑتا تھا. تو اللہ فرماتے ہیں جہاں کسی پیغمبر نے ایسی بات کہی جو ان کی خواہشات کے اگینسٹ، فرمایا بہت سے پیغمبروں کا انکار کیا، بہت سو کو تو قتل کر دیا انہوں نے کہ یہ رکاوٹ ڈال رہے ہیں. کیونکہ جب پیغمبروں کو اگر ایسے ہی چھوڑ دیا جاتا تو پیغمبر کی دعوت دلائل سے بڑی زبردست ہوتی ہے، دلائل سے لوگ ان کی طرف مائل ہوتے ہیں، تو جو ان کی طرف مائل نہیں ہو رہے تو مائل ہونے والے ان کو برا سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ غلط ہے. تو کوئی انسان اپنے بارے میں یہ برداشت کر سکتا ہے کہ لوگ مجھے غلط سمجھیں؟ تو وہ کہتے تھے ان کو راستے سے ہٹاؤ تاکہ ہماری چودراہٹ برقرار رہے، ہم اپنی خواہشات پہ عمل کرتے رہیں. تو وہ کام جو یہودیوں نے کیا، وہی کام آج مسلمان بھی کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے؟ اب نیا پیغمبر نہیں آئے گا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ تعلیمات ہمیں پہنچی جو ہمیں لگتی ہیں بڑی زبردست ہیں. ان تعلیمات میں ماشاءاللہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا کہ جی کھانا کھانا چاہیے، کیا خیال ہے؟ بھوکا رہنا صحت کو خراب کرنا اچھا نہیں، ہمیں بڑی زبردست باتیں لگی یار، زبردست. دعوت قبول کرنی چاہیے تو ہمیں یہ حکم بہت اچھا لگا، جو بھی دعوت کرتا ہے چاہے رات پونے چار بجے کر رہا ہو، ہم الحمدللہ جاتے ہیں، پیٹ پہلے سے بھرا ہوا بھی ہو تو مسلمان کا دل چونکہ نہیں دکھانا ہے، دوبارہ سے اسی اسپیڈ سے کھا کے واپس آتے ہیں. نبی نے حکم دیا بھائی دعوت، ولیمے کی دعوت کو حکم دیا مت ٹھکراؤ، تو ولیمے کی دعوت کے لیے آپ کو 9 بجے کارڈ پہ لکھا تھا، 1:15 اس نے کھانا کھلایا، احتیاطاً آپ نے عشاء کے بعد گھر میں کھانا کھا لیا تھا کہ بھوک سے مر نہ جاؤں کہیں میں، حالانکہ پتہ ہے بھوک سے کوئی مرنے والا ہمیں نظر سب کھا کے مر رہے ہیں، لیکن اپنے بارے میں یہ خطرہ تھا کہ اگر میں نے عشاء کے بعد احتیاطاً نہیں کھایا تو 12:15 تک میں بھوک سے مر جاؤں گا.
تو پھر ہم مسلمان کا دل رکھنے کے لیے دوبارہ سے دعوت قبول کی، 12:15 جا کے وہاں طبیعت سے پھوڑا، اور پھر اس کے بعد ہم نے غلط حدیث سنی ہوئی ہے کہ کھانے کے بعد میٹھا کھانا سنت ہے، ویسے فرائض و واجبات بھی پورے نہیں ہو رہے لیکن یہاں سنتوں کو بھی الحمدللہ طبیعت سے فوکس کیا جا رہا ہے، تو میٹھے کی جتنی قسمیں تھیں وہ ساری کھائی ہیں، کیونکہ میٹھا کھانا ہمارے خیال میں کیا ہے، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، بھائی یہ تو کھاؤ نا، یہ تو سنت ہے، حالانکہ کوئی سنت نہیں ہے کھانے کے بعد میٹھا کھانا، کھانا کھانا ہی سنت نہیں ہے بھائی، نبی تو فاقے سے رہتے تھے، تو یہ والی سنت بھی الحمدللہ مسلمان کے پاس جب حدیث پہنچی اس نے کہا اسلام بہت شاندار مذہب ہے، کسی کا دل دکھانے کی اجازت نہیں دیتا، اور طبیعت سے پھوڑنے کے بعد میٹھا کھانے کا حکم بھی دیتا ہے، صرف یہ نہیں کہ اجازت ہے، باقاعدہ کیا ہے، تو میں نے دیکھا ہے لوگوں کو، میں کسی کا نام تو نہیں لینا نا، تو غیبت نہیں ہے، تو یہ والا بھی یہ والا بھی، میٹھے کی بھی اب تو 3-4 قسمیں آ گئی ہیں، آئس کریم الگ ہوتی ہے، کسٹرڈ الگ ہوتا ہے، کھیر الگ ہوتی ہے، وہ تینوں طبیعت سے پھوڑنے کے بعد پھر آخر میں کولڈ ڈرنک تہہ بٹھانے کے لیے، صحیح ہے، تو یہ والی بھی سنت ہے، اسی طرح ایک سنت ہے عقیقہ، یقیناً سنت ہے، یہ تو سنت نہیں ہے جو پھوڑنے پھاڑنا ہے نا، یہ جو کر رہے ہیں تو سنت کے نام پہ مذاق ہے، عقیقہ بہرحال سنت ہے، اس کو بھی طبیعت سے فوکس کیا ہوا ہے، کیونکہ اس میں بھی کیا ہے، کھانا پینا، تو وہ بکرے وکرے کٹتے ہیں، کھاتے ہیں پیتے ہیں، یہ والی سنت بھی الحمدللہ مسلمان فالو کر رہے ہیں، تو اور بہت ساری سنتیں کچھ تو اپنی طرف سے بنائی ہوئی ہیں، اچھا اپنی طرف سے کوئی مشکل چیز نہیں بنا رہے، جن چیزوں کا انٹرٹینمنٹ سے تعلق ہے نا وہ بنائے جا رہے، کھانے پینے والی سنتیں، 11ویں کا کھانا، تو 30ویں کا کھانا، تو 40ویں کا کھانا، چلو پیر جمعرات کا روزہ سنت ہے، ایک روزہ آپ منگل کا بھی بدعت کے طور پہ کہ یار منگل کا بھی سنت ہے، ایسا کوئی بدعت بھی مارکیٹ میں نہیں آ رہی ایسی 5 نمازیں فرض ہیں تو ہم چھٹی بھی فرض کر لیں گے، یہ بدعت ہو جاتی نا، وہ نہیں ہو رہا، یعنی بدعت بھی وہ ثواب جو ان کا تعلق انٹرٹینمنٹ سے ہے، کھانا کنڈے بھی کھانا ہے، 11ویں بھی کیا ہے کھانا ہے، کھانے اور صدقے کے نام پہ بکرے، تو پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے بھائی، فلانے کا نکال کے وہ کھا لیا، خود بھی کھا رہے ہیں، یعنی بچے کا صدقہ نکالا کھا گئے، کچھ ابا کو کھلا دیا، کچھ ان کو کھلا دیا، تو اب ہم زندگی جب گزارتے ہیں بہت ساری سنتیں آتی ہیں، عید کے دن میٹھا پکانا سنت ہے، میٹھا کھانا، تو وہ طبیعت سے میٹھا ماشاءاللہ پھوڑا جاتا ہے، نبی تو عید کے دن 2 کھجوریں کھا لی صبح کہ بھائی چلو آج کھانا کھا لیں، وہ میں پابندی نہیں لگا رہا، پھوڑیں طبیعت سے پھوڑیں، آپ 4 دفعہ پھوڑیں بھائی، آپ نے اس کو ہضم کرنا ہے، فوڑ تو آپ نہیں کرنا ہے، لیکن جہاں پھوڑنے پھاڑنے کی بات آتی ہے وہ بہت بہترین سنت، وہ اکثر میں ایک واقعہ بیان کرتا ہوں، وہ کئی لوگوں نے سن چکا ہے لیکن اب دوبارہ سن لیں تو کوئی حرج نہیں ہے اس میں، لوگ پھر بور ہوتے ہیں کہ یار ایک لطیفہ آپ 25 دفعہ سنا چکے ہو یار، تو کوئی پیسے تھوڑی لگ رہے ہیں، ٹیکس تھوڑی لگ رہا ہے، وہ ایک آدمی سے کسی نے پوچھا تو قرآن میں بہت سارے احکام ہیں، تمہیں کون سا حکم سب سے زبردست لگتا ہے، اس نے کہا قربان جاؤں قرآن کے آرڈر تو بہت ہیں، نماز پڑھو، جہاد کرو، زکوٰۃ دو، یہ کرو وہ کرو، ماں باپ کے سامنے اف نہ کرو، لیکن ایک حکم ہے جس کو میں نے طبیعت سے فوکس کیا ہوا ہے، کہ سارے حکم کو توڑ دینا تو صحیح نہیں، ایک حکم تو پکڑو نا کم از کم، نے کہا کون سا والا، کہنے کلو وشربو، کھاؤ اور پیو، قرآن میں آتا ہے، اچھا قرآن میں اتنی دعائیں ہیں، اللہ جہاد میں ہمیں ثابت قدم رکھنا، صحیح ہے نا، اے اللہ ہمیں جو ہے وہ ہماری اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ان کو نیک صالح بنا، اس طرح کی بہت ساری دعائیں ہیں، تو آپ کو کون سی دعا پسند ہے، اس نے کہا بہت پیاری دعائیں ہیں، قربان جاؤں قرآن کی دعاؤں پر، ایک دعا بڑی ٹائٹ ہے، ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء، اے اللہ آسمان سے ہمارے لیے دسترخوان اتار دے، تو ہمارا بھی یہی حال چل رہا ہے بھائی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بہت سارے احکام لے کر آئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی حکم جب ہمیں ہماری چاہت کے خلاف لگتا ہے تو وہ پھر معاملہ کیا ہو جاتا ہے، خراب، اور یاد رکھو چاہتوں کی 2 قسمیں ہیں، ایک قسم تو وہ آپ کی نفسانی خواہش، جیسے بد نظری ہے، انسان کا دل نظر جھکانے کا چاہتا ہے، اٹھانے کا زیادہ چاہتا ہے، جب کسی حسین عورت کو دیکھتا ہے تو دل چاہتا ہے دیکھو، اسلام کیا کہتا ہے، نظر جھکاؤ، رمضان میں اسلام کہتا ہے روزہ رکھو، دل چاہتا ہے کھانا کھا لو، یہ وہ چیزیں جن کو جس میں کلچر آپ کی راہ میں رکاوٹ نہیں بن رہا،
بلکہ یہ آپ کی اپنی اندر کی جو ڈیزائرز ہیں، اپنے اندر کی خواہشات ہیں، وہ رکاوٹ بن رہی ہیں. تو ان گناہوں کو چھوڑنا آسان ہے، سمجھ رہے ہیں؟ لیکن بعض دفعہ کلچر آ جاتا ہے، آپ کی روایات، آپ کی پرمپرا، آپ کی جو کلچر ہے، آپ کا خاندانی روایات، وہاں شریعت کچھ اور کہہ رہی ہے، خاندانی روایات کچھ اور. یہ بڑا مسئلہ یہاں کے کیا ہو جاتا ہے، او بھائی ہماری تو خاندانی روایات ہیں، ہم کیسے چھوڑ دیں. ایک صاحب کو کیا ہوا، ان کی بچی کی شادی ہو رہی تھی، تو وہ بھر بھر کے جہیز دے بھی رہے تھے اور داماد طبیعت سے گھسیٹ بھی رہے تھے. تو ہم نے، وہ دیندار ماشاءاللہ داڑھی ان کی، ہم نے کہا بھائی چلو داماد بے دین ہوتا، اول تو بے دین آدمی کو بیٹی دے کیوں رہے ہو، لیکن چلو مجبوری ہے، بعض دفعہ دینی پڑتی ہے، کوئی رشتہ ڈھنگ کا مل نہیں رہا ہوتا تو آدمی کہتا ہے چلو اس میں ایک خرابی ہے دوسری اچھائی ہیں، تو سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. تو مجبوری میں کسی کو جہیز دینا پڑے تو سمجھ میں آتا ہے، وہ تو وہ بھی دیندار ہیں، آپ بھی دیندار ہو، تو آپس میں بیٹھ کے طے کر لو، نہ جہیز دیں گے نہ جہیز لیں گے. نبی نے تو کسی بیٹی کو جہیز نہیں دیا. تو یہ کیا ہے، یہ کون سا اسلام میں تو مرد پہ خرچہ ڈالا ہے نا. تو الٹا مجھے یوں کر کے غصے میں دیکھ لو، کیا بات کر رہے ہو بھائی، اس دنیا میں ہو، خیریت تو ہے. ہم اس وقت بہت چھوٹے تھے نا، تو ہم نے کہا پتلی گلی سے نکلو. پھر وہ بارات بھی بڑے دبنگ طریقے، بارات بھی اسلام میں نہیں ہے، بارات کا کھانا ہے. نبی نے چار بیٹیوں کی شادی کی ہے، کوئی ایک کھجور بھی کسی کو نہیں کھلایا. اپنی جتنی شادیاں کی ولیمے سب پہ کی ہے. تو مرد پہ کھانا ہے، عورت پہ کھانا بولو نا نہیں ہے. یہاں بھی میں کہتا ہوں، بعض دفعہ لڑکی والے مجبور ہوتے ہیں، وہ سامنے دیندار نہیں ہوتے، تو ان کو یہ بات سمجھانا مشکل ہے، تو مجبوراً بیٹی کا باپ بارات کرتا ہے، اس لیے کہ اگر بغیر بارات کے اور کھانے اور یہ اس کے بغیر بیٹی کو بھیج دیا تو بڑے تانے ملتے ہیں. تو مجبوری تو ایک الگ ہے، لیکن جب دونوں پارٹیز دیندار ہیں، دونوں شریعت کو سمجھتے ہیں، دونوں کے چار مہینے بھی لگے ہوئے، بزرگوں سے اصلاحی تعلقات بھی ہیں، علماء کے بیانات بھی سنے ہوئے ہیں، تو بھائی آپس میں بیٹھ کے طے کر لو یار، نہ آپ بارات نہیں کرو، ہم نہیں تانے دیں گے آپ کی بیٹی کو. تانے جب دیں گے، جب بارات کی، تو ہم کہیں گے یار باتیں بڑی کرتے اور دیکھو جو ہے نا، ویسے بڑی شریعت شریعت اور اپنی بچی پہ اتنی بڑی بارات کر دی، اس پہ تو تانے مل سکتے ہیں کہ تمہارا باپ جو ہے نا باتیں کرنے میں ماسٹر ہے، ویسے پوری بارات اس نے کی ہے. تو تانے تو اس پہ دینے چاہیے نا کہ بھائی جب بارات اسلام میں نہیں ہے تو بہو کو تانے ملیں ساس کی طرف سے کہ تمہارے باپ نے پھر بارات کی کیوں، ویسے تو بڑی باتیں کرتا ہے وہ بھائی، لیکن تانے کس پہ مل رہے ہوتے ہیں کہ بارات کیوں نہیں کی. تو جب دونوں پارٹیاں دیندار ہیں تو بھائی مل بیٹھ کے طے کر لو، بارات بولو بھائی نہیں ہوگی. چند لوگ آئیں گے، خواتین آئیں گی، دلہن کو پک کر کے لے جائیں گی، ٹھیک ہے نا. پھر اگلے دن ولیمہ ہوگا، جس کو بلانا ہے بلاؤ، لیکن آپ ذرا چھیڑ کے تو دیکھ لو، چھیڑ کے دیکھو آپ. ہم نے تو چھیڑا ہوا ہے نا، وہ ایک دم ایسے ہیں، ایک دم کیا بات کر رہے ہو بھائی، کیا کر رہے ہو. تو ایسے لگتا ہے جیسے وہ اجنبی بن جاتے ہیں، پہچاننے سے انکار کر دیتے ہیں کہ کیا مریخ سے آئے ہو، کیا چاند سے آئے ہو. یعنی بزبان حال وہ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ تم اس زمین کے ہاتھ کیسی باتیں کر رہے ہو. او بھائی ہم صحیح باتیں کر رہے ہیں، آپ پاگل ہو گئے ہو، سمجھ رہے ہیں، آپ پاگل ہو گئے ہو. تو وہ میں نے شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ سناتا ہوں، اپنی بیٹیوں کی شادی بڑے آرام سے کر دی، انہوں نے نکاح پڑھا دیا، چلو بھائی لے جاؤ. تو وہ لوگوں نے اتنی باتیں بنائی، انہوں نے باقاعدہ کتاب میں لکھا ہے، ایسے ہی تماشے کیے لوگوں نے. ایک طرف روتے رہتے ہیں، پیٹتے رہتے ہیں، ابے بیٹیاں بوجھ بن گئی ہیں، بھائی بڑے خرچے ہو گئے، غریب آدمی تو بیٹی کی شادی کر ہی نہیں سکتا. دوسری طرف جب کوئی سادگی سے ہو رہی ہے تو ہونے بھی نہیں دے رہے، اس کو پروموٹ نہیں کر رہے. تو یہ تو کبھی کبھار سوچتا ہوں، میں نے تو کبھی نہیں سوچا کہ میں حاکم بنوں گا، لیکن خوابوں کے میں تو مزے لے سکتا ہے نا انسان. تو کبھی کبھار میں سوچتا ہوں کہ اگر مجھے، میں وزیر اعظم بن گیا بھاری اکثریت کے ساتھ، ایسا وزیر اعظم نہیں کہ اس کی سنی نہ جا رہی ہو. آج کل وزیر اعظموں کی اس ٹائپ کی قسمیں آ رہی ہیں. یہ جمہوری نظام ہمارا جو ہے نا، یہ کامیاب نہیں ہے، جو جس طرح سے ہمارا سیٹ اپ چل رہا ہے نا، اس میں کچھ بھی نہیں ہو سکتا، کچھ بھی نہیں ہو سکتا، ملک ترقی کر ہی نہیں سکتا اس میں. تو اس میں پبلک کو خوش کرنے کے لیے کوئی الٹے الٹے کام کرنے پڑتے ہیں. پبلک چونکہ الٹے کاموں سے زیادہ خوش ہوتی ہے، سیدھے کاموں سے خوش نہیں ہوتی، یہ سسٹم ہی ایسا چل رہا ہے. تو اب کیا ہے کہ اب دیکھو، اگر جمہوری نظام مسجدوں میں بھی آ جائے، میں 5 سال کے لیے منتخب ہوتا مسجد کا امام، تو جو کام میں آج یہاں کر رہا ہوں، ایک اپنائیت کا احساس ہوتا ہے نا، میری مسجد ہے، ٹھیک ہے نا، ایک اپنائیت کا، تو انسان اس کے لیے کوشش کر. مجھے اگر پتا ہوتا کہ میں 5 سال کے لیے امام بناؤں یہاں پہ، 5 سال کے بعد
اگلی مسجد. تو کہیں بھی نہیں پنپ, کہیں کسی جگہ کے بھی میں اس علاقے کی کمزوریاں کیا ہیں, خوبیاں کیا ہیں, یہاں کس قسم کے لوگ آ رہے ہیں, ان کی ان کو کس قسم کے بیانات کی ضرورت ہے, یہ چیزیں سمجھنے میں 5 سال لگتے ہیں. جب سمجھنے کا ٹائم آتا تو یہاں سے ایسے علاقے میں جا چکے ہوتے جو بالکل ایک الگ علاقہ ہوتا, اور اگر کوئی دوسرے ملک میں چلے جاتے پھر تو بہت ہی پاگل ہو جاتے. تو ایک آدمی 5 سال کے لیے بنتا ہے, اس کے جانے کا ٹائم آتا ہے, ابھی وہ سمجھنا شروع کرتا ہے کہ ہو رہا کیا ہے, تو اس کے جانے کا ٹائم آ چکا ہوتا ہے. اور اس دوران بھی اپوزیشن اس کی ٹانگیں کھینچ رہی ہوتی ہے مسلسل. یعنی وہ اگر 5 سال کامیاب بھی رہ بھیتا ہے نا, تو آدھا کام وہ ملک کے لیے سوچنے میں اور آدھا اپنی سیٹ بچانے میں لگا رہا ہوتا ہے. وہ اس کے بعد بھی 5 سال پورے نہیں ہوتے, 3.5-3 سال میں ہی وہ نکل چکا ہوتا ہے. پھر کوئی اگلا آتا ہے تو وہ پھر اس کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا کیا. پھر لہٰذا اب پتہ ہے ہو کیا رہا ہے, وہ اب یہ کہتے ہیں یار ملک کو ایک طرف رکھو, یہ تو سمجھ میں آ گیا نا کہ میرا فائدہ کس چیز میں ہے, تو اپنے آپ کو پہلے فوکس کرتے ہیں ہمارے حکمران, اس کے بعد ملک دوسرے درجے میں. تو یہ سسٹم ایسا خراب ہے کہ یہ نہیں چل سکتا, یعنی اس سے ملک کو فائدہ نہیں ہوگا. لیکن اب کوئی آلٹرنیٹ ہے نہیں تو اسی کو برداشت کریں, کیا کر سکتے ہیں. تو خیر کیا کہہ رہا تھا یار میں, جلدی سے میں وزیر اعظم تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لو بنا ہوا ہوں. تو میرے دماغ میں پتہ ہے کیا آتا ہے, اب کلپ نہ بن جائے یار, اس پہ ایک مذاق بن جاتا ہے, یہ پتہ نہیں کیا اونچے اونچے خواب دیکھنے پہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے, بن جائے تو بھی کوئی اس وضاحت کے ساتھ بن جائے کلپ تو پھر ٹھیک ہے. تو فرض کریں میں وزیر اعظم بن گیا, تو میرے ذہن میں پتہ ہے کیا خیال آتا ہے, سب سے پہلے میں کیا کروں گا, مزاروں کو گراؤں گا. کیونکہ اسلام کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے, اب خادم حسین رضوی کے ساتھ میرا لوگ بنا دیں گے, انہوں نے کہا تھا نا میں قرضہ ایسے ختم کروں گا, تو اب میرے ساتھ بھی لوگ ٹک ٹاک میں نہ لے آئیں کہ یہ ملک کی اصلاح ایسے کریں گے. انہوں نے کہا تھا نا کہ میں قرضہ ایسے ختم کروں گا, تو وہ تو پتہ نہیں ویسے ختم ہوگا کہ نہیں ہوگا, لیکن بہرحال ڈر لگتا ہے کہ ٹک ٹاک نہ بنا دیں کوئی لوگ. تو خیر فرض کر لیں بن گئے, یا میں کیوں آپ بن گئے, یہ ان پہ بلی رکھو نا, آپ وزیر اعظم بن گئے, مجھ سے مشورہ لینے کے لیے آئے کہ میں کیا کروں, تو میں آپ سے کہوں گا سب سے پہلے تو یہ مزار گراؤ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کوئی قبر ایک بالغ سے اونچی ہو تو اسے گرا دو, حضرت علی کو حکم دیا تھا نا, تو سب سے پہلے تو بھائی ایک اللہ پہ تو آ جائیں نا. تو مزاروں سے تو بت پرستی شرک پھیلتا ہے, لوگ مسجد میں آنے کے بجائے اپنی مرادوں پوری کرنے کے لیے کہاں جا رہے ہیں, مزاروں پہ. حالانکہ جو مزار والا ہے اس کو بھی اللہ نے حکم دیا تھا کہ مسجد میں آؤ, تو آپ کو بھی تو مسجد ہے نا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم مراد پوری کرنے کے لیے مسجد میں جاتے تھے نا, کیا خیال ہے بھائی, بیت اللہ جایا کرتے. ہم بھی جب جاتے ہیں حج کرنے تو مسجد نبوی جاتے ہیں یا حج کرنے بیت اللہ جاتے ہیں, حج عبادت ہے نا, تو عبادت کی جگہ کہاں ہے, عبادت کی جگہ مسجد ہے, مسجد نبوی ہے یا مسجد حرام ہے, وہ ہے عبادت کی جگہ. تو سب سے پہلے کیا کرنا چاہیے, کیا گرائیں گے, ہم مزار گرائیں گے سب برابر, جتنے مجاور مزاروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو سروس اسٹیشن لے جا کے نہلا دھلا کے توبہ کروا کے چلو بھائی گھر جاؤ, پھر بھی باز نہیں آتے تو جیل جاؤ, کیونکہ یہ بڑے گندے ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے مجاور, یہ نہائے نہیں ہوتے کئی دنوں سے, ان کو ٹائم ہی نہیں ملتا, اتنا پیسہ اکٹھا کر رہے ہوتے ہیں کہ نہانے وانے کا ٹائم نہیں ملتا ان کو. تو باطنی طہارت بھی ظاہری سروس پہ, کیونکہ نہانے سے ویسے عام واش روم میں نہانے سے یہ نہیں, یعنی اتنا وہ باقاعدہ سروس کروانی پڑے گی, صحیح ہے. تو یہ سارے پابندیاں بھائی ایک عام قبروں کی طرح ہیں, کوئی ٹھیک ہے بزرگوں کا احترام جو صاحب قبر ہے وہ تو ٹھیک ہے, وہ تو ہر وقت احترام تو جو بھی اللہ والے ہیں, لیکن قبر تو کچی ہی ہوگی, ایک بالی سے زیادہ اونچی نہیں ہوگی, اور قبر پرستی نہیں ہوگی, وہاں کوئی کسی کو مسٹنڈے کو بیٹھنے کی اجازت نہیں ہوگی. قبر پہ آؤ اپنے لیے دعا مانگو, بزرگ کے لیے بھی مانگو, پتلی گلی سے نکلو. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ معزز قبر کس کی ہو سکتی ہے, تو وہاں کسی کو بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے, یہاں صلاۃ والسلام پڑھیں اور آگے سے نکل جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ میری قبر کو, آپ نے صحابہ امت کو وصیت کی میری قبر کو عیدگاہ مت بنانا, کوئی میلے ٹھیلے کی جگہ نہ بنا دینا. فرمایا اللہ یہود و نصارہ پہ لعنت کرے جنہوں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں کو عبادت گاہ بنا لیا, سردہ گاہ بنا لیا. تو یہ تو نبی کی دعا ہے جس کی وجہ سے آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر محفوظ ہے. اللہ نہ کرے اگر یہ معاملہ ہمارے ہاتھ میں دے دیا جاتا, پاکستانیوں کے ہاتھ میں, تو کیا اثر کیا ہوتا. تو یعنی پاکستانیوں سے مراد یہ جو عام مت الناس ہیں, عام لوگ ہیں, جو اکثریت تو بدتی لوگوں کی ہے نا جو مزار پرست ہیں. تو پہلا کام یہ کروں گا. دوسرا کام میں سب سے پہلے یہ کروں گا کہ بارات کے کھانے پر کیا لگاؤں گا, پابندی. بیٹیوں کو بوجھ نہ سمجھیں, جہیز پر
انکوائری ہوگی کہ دیکھو کس یہ جو تیرے اندر یہ بیڈ ہے تیرے باپ نے تجھے دیا تھا؟ یہ دامادوں کے یہاں نا پولیس جائے گی انکوائری، ایجنسی کے لوگ جائیں گے انکوائری کے لیے، جس کے ہاں شادی ہوئی ہے انکوائری ہوگی کہ جس بیڈ پہ کمبخت تو بیٹھا ہوا ہے، تیری شادی ہوئی ہے نا کل؟ ہاں سر میری پرسوں شادی ہوئی تھی. اچھا پرسوں ہوئی تھی، سوری میں سمجھا تھا کل ہوئی تھی. ایسے انکوائری ایسے ہی ہو رہی ہوتی ہے نا، پرسوں آپ کی شادی ہوئی تھی، کل آپ کی رخصتی ہوئی تھی، تو یہ جو ڈبل بیڈ ہے یہ تیرے باپ سے تجھے وراثت میں ملا تھا، یہ تو نے اپنے پیسوں سے خریدا، کہاں سے آئی؟ سر یہ میں نے اپنے پیسوں سے خریدا ہے. کیا دلیل ہے بھائی؟ رسید دکھا. تو وہ کوئی بھی انکوائری کا طریقہ ہو سکتا ہے. اگر یہ ثابت ہو گیا نا کہ یہ جہیز میں آیا ہے، تو پھر پولیس والوں کو ایک لفظ، یعنی وہ میں ورڈنگ خود بتاؤں گا کہ اس کو بولنا تجھے شرم نہیں آتی کمبخت پہلی رات کو بھی بیوی کو اپنے بستر پہ نہیں سلا سکا، وہ بستر بھی وہاں سے آ رہا ہے سسر کے گھر سے، شرم نہیں آتی؟ غیرت بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے یار. دلہن پہ تو آدمی خرچ، پہلی رات تو لوگ دلہن کو گفٹ دیتے ہیں، کمبخت بیڈ بھی اس کے گھر سے لے آیا تو اٹھا کے یار. بیڈ اس کے گھر سے اٹھا کے لے آیا، صوفے کمبخت اپنے دوستوں کو بیوی کے صوفے بٹھائے گا، شرم نہیں آتی؟ جن پلیٹوں میں کھانا کھلا رہا ہے مہمانوں کو، ڈنر سیٹ کہاں سے آیا یہ؟ وہاں سے لے کر آیا ہے. تو اس کو شرم دلا دلا کے نا غیرت سے مرے گا نہیں، غیرت سے بتا دوں ہوگا کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں ہوگا. مسئلہ سارا یہ ہوگا جو پولیس والا جائے گا وہ بھی تو یہی کر رہا ہوگا نا، اس نے کون سا جہیز نہیں لیا ہوگا. تو مسئلہ یہ آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے. تو یہ بڑا خاندانی نظام بنانا پڑے گا اس کے لیے. تو بہرحال کوئی کیس ہونا چاہیے جہیز ویز پہ، بھائی جس نے جہیز لیا اریسٹ اندر. تو جب تک یہ حکومت کنٹرول نہیں کرے گی، یہ چیزیں کنٹرول نہیں ہوتی، تو بھائی جب تک آپ کے ہاتھ میں حکومت نہیں آتی، ٹھیک ہے، تو جہیز پہ پابندی، بارات پہ پابندی، جہاں کھانا ہو رہا ہے یہ کھانا کھلا کون رہا ہے؟ لڑکی والے کیوں کھلا رہے ہیں بھائی؟ تم زیادہ فنٹر بننے کی کوشش کر رہے ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ سخی بن رہے ہو. تو آپ نے تو اپنی نکاح پہ ولیمہ کیا ہے، ولیمہ پیغمبروں کی سنت ہے. بارات تو اس عربی میں بارات کا لفظ ہی نہیں ہے، اتنی فصیح و بلیغ زبان کے باوجود بھی یہ لفظ ہی نہیں ہے. تو یہ بڑی معاشرے میں جو ہے نا اس کی ضرورت ہے. یہ تو حکومت کر سکتی ہے، حکومت تو نہیں کرے گی، وہ تو کرنے کے کام نہیں کر رہی، جو نہیں کام کرنے کے وہ کر رہی ہے. وہ تو ہمیشہ سے حکومتوں سے تو ان سے تو زیادہ توقعات لگانی نہیں چاہیے نا. حکومت تو جو اچھے کام کرے بس اپریشیٹ کرنا چاہیے، یہ والا کام آپ نے بہت اچھا کر لیا ہے، اچھے پھر بھی نہیں ہیں آپ. آپ نے یہ، میں بھی جب کبھی حکومت کی تعریف کرتا ہوں نا تو میں یہ کہتا ہوں یہ کام گورنمنٹ نے بڑا اچھا کیا، بس اس حد تک. یہ کبھی میں نے نہیں کہا کہ گورنمنٹ بہت اچھی ہے، یہ میں اتنی بڑی ذمہ داری کی یہ بھی نہیں کہتا کہ گورنمنٹ بہت گندی ہے. بھائی یہ اچھی بری کی ٹھیکہ ہم نے تھوڑی لیا ہوا ہے، تو اللہ بتا دے گا کون اچھا. ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں یہ والا کام کیا کیا ہے، بہت اچھا. تو اس کی وہ ایک لطیفہ اکثر میں سناتا رہتا ہوں، دوبارہ سنا دیتا ہوں. تو جب میں تعریف کیا کروں نا، فلاں وزیر اعظم نے یہ تقریر بہت اچھی کی ہے، یہ فلانا کام بہت اچھا کیا، تو مطلب ہوتا ہے یہ کام بہت اچھا ہے. باقی خود کون بہت اچھا ہے نہیں ہے یہ تو اللہ آخرت میں فیصلہ کرے گا، ہمیں کیوں فتویٰ کسی پہ لگائیں کون اچھا کون برا. اچھا بھی ہو سکتا ہے برا بھی ہو سکتا ہے. تو وہ ایک آدمی تھا نا، اس کی بیوی اس کو اچھی نہیں لگتی تھی. تو ایک دن بیوی بڑی سج دھج کے آئی کہ آج تو میں اپنے میاں کو اچھی لگوں گی. بڑا زیور پہنا اور اس نے بڑے شاندار خوبصورت کپڑے پہنے، دوپٹہ بھی بڑا اچھا. تو بیگم سے کہہ رہی، شوہر سے کہہ رہی ہے بیگم کہ یہ میرا دوپٹہ کیسا؟ کہہ رہے بہت اچھا بھائی، ویل ڈن، بڑا زبردست. اور بیگم یہ چوڑیاں یہ بھی تمہاری بڑی اچھی ہیں، ساڑی بھی بڑی اچھی پہنی ہوئی ہے، ایک ایک چیز کی تعریف کر، میک اپ بھی بڑا اچھا. کہتا ہے پھر اچھی پھر بھی نہیں لگ رہی، ساری چیزیں اچھی ہیں مگر تو اچھی پھر بھی نہیں لگ رہی. تو گورنمنٹ تو اکثر اچھی کہاں ہوتی ہیں، کام کچھ اچھے کر لیتی ہیں تو اس میں کہہ دینا چاہیے. تو اللہ کرے کچھ اچھا کام گورنمنٹ یہ کر لے، جہیز پہ پابندی لگا دے. اور بارات، اب دیکھو 12 بجے لائٹیں بند ہونے کا کہا تھا کہ 12 بجے کے بعد، لیکن کھل رہے ہیں ہال 12 بجے کے بعد بھی کھل رہے ہیں، ایک ایک دو دو بجے تک چل رہے ہیں. وہ پولیس والے آتے ہیں کچھ پیسے ان کے ہاتھ میں رکھے، 12 بجے انہیں لائٹ بند کی، 5 منٹ بعد دوبارہ لائٹ آن ہو گئی. تو وہی ہے، حساب کتاب چل رہا ہے. تو کہاں سے کہاں بات چلے گی، جلدی سے بات کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. دیکھو وہ برائیاں جس میں کلچر آپ کے خلاف جا رہا ہے اس میں بڑا، کیونکہ انسان خاندان سے کٹ رہا ہوتا ہے پھر، تو اصل آزمائش یہاں پہ شروع ہوتی ہے. اصل آزمائش بولو بھائی یہاں شروع ہوتی ہے کہ آپ اللہ کو مانتے ہیں یا نبی صلی اللہ علیہ یا معاشرے کو مانتے ہیں. تو یہاں پر لوگ آپ کو کہتے ہیں یہ بہک گیا ہے. تو یہ جو آیت میں نے پڑھی، ان ربک ہوا اعلم بمن ضل عن سبیلہ وہو اعلم بالمہتدین،
اے نبی ان کی مخالفت سے آپ پریشان نہ ہو، تیرے رب کو خوب اچھی طرح معلوم ہے کون بہک گیا ہے اور کون سیدھے راستے پر ہے۔ تو اللہ نے تسلی دے دی کہ پبلک کی ملامت کی پرواہ مت کرو، آخرت میں اللہ فیصلہ، تم آخرت پر ایمان رکھ کے یہ کام کر رہے ہو نا، اگر ایمان نہیں ہے تو بھائی پھر تو انہی لوگوں میں شامل ہو جاؤ، اگر ایمان ہے تو بے فکر رہو، اللہ کو جس کے لیے کر رہے ہو نا اس کو پتا ہے۔ دیکھو جس کے لیے کر رہے ہوتے ہیں اسی کو ہی پتا نہ ہو تو انسان ٹینشن میں آتا ہے نا بھائی، جس کے لیے آپ جس کو خوش کرنے کے لیے کوئی کام کر رہے ہو اسی کے بارے میں اطمینان نہیں کہ پتہ نہیں یہ خوش ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا، تو آدمی آئے گا ٹینشن میں۔ دیکھو آپ کسی کمپنی میں جاب کر رہے ہو، باس نے کوئی کام آپ کے ذمے لگایا کہ یہ کرو، باقی جو آپ کے ساتھ دوسرے جو امپلائیز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کام مت کرو، باس اس پہ خوش نہیں ہوگا، لیکن باس نے آپ کو الگ سے فون کر کے کہا ہے کہ یہ کر لو، میں تمہیں ترقی دے دوں گا، تنخواہ بھی بڑھا دوں گا، تو آپ پرواہ کرو گے لوگوں کی؟ وہ جتنا مرضی کہیں ابے بھائی نہیں کر یار، ہمیں پتا ہے باس ان چیزوں سے ناراض ہوتا ہے، ادھر سے باس بار بار کال کر کے کہہ رہے ہیں ان کی بات نہ ماننا، میں کہہ رہا ہوں نہ کر لے، یہ تم سے حسد میں جیلسی میں کہہ رہے ہیں، تو آپ جو باقی ملازمین ہیں ان کی بات مانو گے؟ آپ اگنور، آپ ان کو کہہ بھائی میرا ٹائم ویسٹ نہ کرو، مجھے پتا ہے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، سارے بھی مخالفت کرتے رہیں گے، آپ ٹینشن بھی نہیں لوگے زیادہ، کیونکہ آپ کو پتا ہے یار جب کل ترقی ہو جائے گی نا میری اور تنخواہ ڈبل ہو جائے گی تو یہ خود ہی کہیں گے یار بھائی آپ صحیح تھے، ہم کیا تھے، غلط تھے۔ تو اللہ کو خوش کرنے کے لیے جب کوئی کام کیا جا رہا ہے بھائی، پبلک ایک طرف، آپ نے اللہ کو فوکس کرنا ہے، اسلام کو فوکس کرنا ہے، جنت کو سامنے رکھنا ہے۔ اللہ کہہ رہے ہیں اللہ جس کے لیے تم کر رہے ہو، لوگوں کی مخالفت کی پرواہ مت کرو، کیونکہ تمہارا رب خوب جانتا ہے کہ تم سیدھے راستے، اسے پتا ہے، اسے تمہارے بارے میں علم ہے، لہذا ٹینشن لینے کا نہیں ہے۔ جب اللہ آخرت آئے گی نا، مرنا تو ہے سب نے، جب قبر میں جائیں گے اور آخرت ہوگی تو پھر یہ خود افسوس کریں گے۔ تو قرآن نے تو مکالمے ذکر کیے جنتیوں اور جہنمیوں کے، کہ جنتی جہنمیوں سے بات کریں گے اور ان کو بتائیں گے کہ الم تکن آیاتی تتلا علیکم، کیا اللہ کی آیات تم پر تلاوت نہیں کی جاتی تھی، کیا تمہیں بتایا نہیں جاتا تھا سیدھا راستہ کیا ہے؟ تو وہ کہیں گے ہم پر بدبختی غالب آ گئی، کبھی کیا کہیں گے کہ یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، ہائے کاش میں فلاں کو دوست نہ، اس وقت میں بڑا فخر کرتا تھا فلاں میرا دوست ہے، میرا اٹھنا بیٹھنا ایسے اپر لیول لوگوں کے ساتھ ہے، آج مجھے افسوس ہو رہا ہے کاش میں ان لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھتا۔ لقد اولنی یعنی ذکر عباد اذ جاءنی، انہوں نے مجھے اللہ کی یاد سے غافل کر دیا۔ تو بھائی مسلمان کے پاس سب سے بڑا ہتھیار کیا ہے؟ اطمینان قلب، اسے پتا ہے کہ میں ٹھیک ہوں، جس کو یہ پتا ہوتا ہے نا میں ٹھیک ہوں، اس کے اندر ایک خاص قسم کی طاقت پیدا ہو جاتی ہے، یہ جانوروں میں بھی نظر آتی ہے۔ آپ دیکھیں بتاؤ بلی زیادہ طاقتور ہے یا کتا؟ سوالات ہیں آج، بلی زیادہ طاقتور ہے یا کتا؟ بھائی اتنا تو بول دو یار، کتا طاقتور ہے نا۔ اگر کتے کے پاس کوئی کتا بلی سے کچھ چھیننا چاہے، بلی روک سکتی ہے اس کو؟ ہے کتا اگر کتے پن پہ آ جائے اور بلی سے بوٹی لے کے بھاگ جائے، ایک چماٹ لگائے، بلی کیا کر سکتی ہے؟ مار جان سے مار سکتا ہے کتا بلی کو؟ لیکن بلی جب گوشت کھا رہی ہوتی ہے نا اور کوئی کتا کتے پن پہ آ جائے اور دیکھے اس کو، تو اتنے آرام سے کتا اس کے قریب نہیں آتا، بلی غراتی ہے، اور کتا جو ہے نا وہ بالکل ہی کتے پن پہ آ جاتا ہے، یعنی ایسے کتا پن دکھائے گا اپنا، اوئی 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 ایسے کر کے نا دم ہلائے گا، یوں کرے گا اس میں جو ایک، حالانکہ ویسے جب کتا شکار کو دیکھتا ہے تو آپ اس کی بہادری دیکھیں، ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ کتا جب کسی شکار کو دیکھے نا تو وہ دیکھو آپ اس کے، پھر وہ شیر والی حرکتیں شروع کر دیتا ہے، ایسا غرائے گا، جھپٹے گا، بڑے کانفیڈنس کے ساتھ اس کو کھائے گا۔ لیکن بلی سے چھینتے ہوئے اتنا کانفیڈنس کتے میں نہیں ہوتا۔ میں نے تو یہ منظر دیکھے ہیں، بیان میں بھی کئی دفعہ نقل کر چکا ہوں، ہم نے بچپن میں ایک بلی کو دیکھا، وہ ایک بوٹی لے کے کھا رہی ہے، کتا جو ہے نا کتے کو بھی لالچ ہوئی نا کہ یار میں اس سے یہ بوٹی لیتا ہوں، تھوڑا قریب آ رہا ہے، بڑے آرام آرام سے خراما خراما ڈرتے ہوئے، صحیح ہے نا؟ اب جیسے ہی قریب آ رہا ہے تو بلی نے اس کو اپنے اسٹائل میں، کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ بلی نا پہلے ہلکا سا ہو، اس کا مطلب یہ تھا کیا پرابلم کیا ہے، کتے کی سمجھ میں نہیں آیا، کیونکہ کتا ہے وہ، اس کی سمجھ میں کہاں آئے گا، ٹھیک وہ تو کتے کی زبان ہی سمجھے گا۔ تو تھوڑا اور قریب آ گیا کتا، پھر بلی نے تھوڑا اور کر غرانا شروع کر دی، لیکن میں نے سمجھایا ہے نا میں کھانا کھا رہی ہوں، نکل جاؤ یہاں سے، کتے کی سمجھ میں پھر بھی نہیں آیا۔ کتا تھوڑا اور قریب آیا نا،
بلی نے ایک چماٹ مارا ہے اس کے کھینچ کے زور سے, اور وہ ہوئی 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 کرتا ہوا ایسا بھاگا ہے نا. میں آبزرو بہت کرتا ہوں چیزوں کو, مجھے اس وقت مجھے بڑی یہ واقعہ میرے خیال ہے میری عمر 10-11 سال ہوگی بمشکل. میں نے کہا یار یہ جو حق پر ہے نا بلی, اس کو پتا ہے یہ بوٹی میری ہے تو میری ہے نا. حق پر ہونے نے بلی میں کانفیڈنس پیدا کیا, اور باطل پر ہونے میں کتے میں کتا ہو کے بھی اس کا کانفیڈنس ختم ہو گیا, وہ ڈر رہ لیتا ہوا. جب ویسے جب کوئی کتا شکار کرتا ہے نا تو اس کو پتا ہوتا ہے بھائی یہ شکار حلال ہے میرے لیے, یعنی یہ تو اللہ نے چیر پھاڑ والا جانور مجھے بنایا ہے, تو وہ بڑے کانفیڈنس کے ساتھ کرتا ہے. لیکن کسی دوسرے جانور سے بوٹی چھینتے ہوئے وہ اس میں وہ کانفیڈنس نہیں ہوگا. تو بلی نے ایک تھپڑ مارا ہے اس کے, بولا میں تمیز سے بات کر رہی ہوں تجھے سمجھا رہی ہوں, تیری تمیز سے بات سمجھ میں نہیں آ رہی. اوئے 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 جو اس کی خاص آواز ہوتی نکالتا وہ بھاگا. تو جب انسان کانفیڈنس ہوتا ہے کہ میں درست ہوں میں صحیح ہوں, پورا معاشرہ کیسا ہی طاقتور کیوں نہ ہو, تو انسان کو اس سیدھے راستے پہ چلتے ہوئے جو موٹیویشن ملتی ہے نا, جو چیز موٹیویٹ کرتی ہے وہ کیا ہے, اس کا حق پر ہونا. کہتا میں ٹھیک ہوں. اور باطل چاہے وہ کتنے ہی دلائل دے رہا ہو, کیسے ہی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر رہا ہو, اس کے اندر جو ایک احساس جرم ہوتا ہے کہ ہم غلط کر رہے ہیں, یہ احساس جرم اس میں اور کانفیڈنس کو ختم کر دیتا ہے. وہ بھیگی بلی بن کے بس بھڑکیاں مار رہے ہوتے ہیں اوپر اوپر سے. ہمارے ایک دوست تھے کیا ابھی بھی ہیں, تو ہم جب حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ کے پاس گئے نا, بیعت ہوئے ان سے, اس وقت ہماری عمر 17-18 سال تھی. تو حضرت تو یہ کلچر کو بالکل نہیں مانتے تھے, جو کلچر میں غلط چیزیں ہیں نا, وہ کہتے تھے لڑکی پر لازم ہے کہ چچا زاد بھائی سے پردہ کرے, حالانکہ ہمارے کلچر میں نہیں ہے. بھابھی پر لازم ہے کہ دیور سے کیا کرے پردہ, حالانکہ ہمارے کلچر میں نہیں ہے. تو حضرت تو وہی باتیں کرتے تھے جو کلچر میں رائج ہو گئی ہیں اور اسلام کے خلاف ہیں. تو وہ پردہ کرا کے چھوڑتے تھے ماشاء اللہ, عورتیں بڑی ہمت کرتی تھیں پھر. تو اسی طرح داڑھی رکھنے پر بڑی سختی کرتے تھے. تو انہی میں سے ایک یہ تھا, حضرت فرماتے تھے کہ جب شادیوں میں ناچ گانا ہو رہا ہو, مس گیدرنگ ہو, ڈھول ڈھمکے ہوں, تو اس شادی میں جانا جائز نہیں ہے. نہیں کا مطلب بھائی کی شادی ہو بہن کی شادی ہو, نہیں جا سکتے. تو اب کیا مسئلہ ہوا, تو ہمارے ایک دوست تھے, وہ ان کی سگی بہن کی شادی. اچھا ویسے وہ بڑا کہتے رہتے تھے جائز نہیں ہے, سب کہتے تھے ہاں یار ماشاء اللہ بالکل یار یہ بے حیائی کا تو خاتمہ ہونا چاہیے, سب ان کو اپریشیٹ کرتے تھے نا کہ بھائی یہ شادیوں میں جو مس گیدرنگ کے نا, پہلے تو لوگ اس کو مانتے تھے کہ واقعی یہ غلط ہو رہا ہے, اب تو ماننا چھوڑ دیا لوگوں نے, کہنے اتنی تنگی نہیں ہے اسلام میں. وہ لڑکے لڑکیوں کا لباس شادیوں میں کیا ہوتا ہے, کیسا بےہودہ لباس, جوان لڑکیاں اور وہاں ہی مس گیدرنگ میں لڑکے بیٹھے ہوئے, کیا یہ کیوں بھائی, یہ کہاں سے اسلام میں جائز ہو گیا, یہ تو غیرت کے بھی خلاف ہے, حیا کے بھی خلاف ہے. جو باپ وہاں اپنی بیٹیوں کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے, میں اس کے جذبات پوچھتا ہوں, جب اس کی نظر دوسری لڑکیوں پہ پڑتی ہے, عورتوں پہ, اس کے دل میں برے خیال نہیں آتے؟ تو آپ اپنی بیٹی کے بارے میں کیسے فرض کر کے بیٹھے ہو کہ اس کو جتنے یہاں مسٹنڈے بیٹھے ہوئے نظر پڑ رہی ہے, دیکھ رہے ہوں گے, ان کے ساتھ سب کے خیالات پاکیزہ ہوں گے, یہ کیسے ممکن ہے بھائی؟ میں الزام نہیں لگا رہا ہر جگہ برے لوگ نہیں ہوتے, لیکن برے بھی تو انہی معاشرے میں ہی ہوتے ہیں نا, وہ کوئی معاشرے سے ہٹ کے مریخ سے تھوڑی آئیں گے برے لوگ. تو پہلے تو لوگ کہتے تھے بات صحیح کر رہا ہے, اگرچہ عمل نہیں کرتے تھے, اب تو لوگوں نے یہ کہنا چھوڑ دیا کہ بات صحیح, کہتے ہیں یہ صحیح ہے ہمارا کلچر ٹھیک ہے. تو اس وقت وہ تقریر کرتے تھے بھائی یہ مفتی صاحب کہتے ہیں, حضرت کہتے ہیں, حضرت بزرگ ان کا نام لے کے, اور شریعت کہتی ہے, علماء کہتے ہیں بھائی یہ لڑکیوں کی مکس گیدرنگ جو شادیوں میں ہو رہی ہے اور اس میں جو ناچ گانے ہو رہے ہیں حرام ہے گناہ ہے. تو لوگ کہتے تھے ہاں بھائی صحیح, ان کے رشتے دار بھی کہتے زبردست. لیکن جب اپنے گھر میں شادی ہوئی تو وہ مکس گیدرنگ بھی تھی اور وہ سارے ڈھول ڈھمک کے تھے, تو ان کو پتا تھا ہوں گے, تو انہوں نے کہا میں نہیں جاؤں گا. اب جتنے لوگ کہہ رہے تھے نا کہ آپ صحیح کہتے تھے, اب سب انہیں کے خلاف ہو گئے, بھائی کیوں نہیں جاؤ گے؟ کہہ رہے ہیں بھائی جب غلط تھا تو سب کے لیے غلط تھا, اگر میری بہن کی شادی میں میرے والدین اور میرے رشتے دار یہ کر رہے ہیں تو وہاں بھی غلط ہو رہا ہے, تو میں اس میں کیسے شرکت کروں بھائی؟ ایک چیز کو آپ کہہ رہے ہو غلط ہے, حرام ہے, ناجائز ہے, اور آپ خود اس میں شرکت کر رہے ہو, تو یہ کیا میسج جائے گا لوگوں کے سامنے؟ کیا ہو گیا بھائی؟ تو انہوں نے کہا میں نہیں جاؤں گا. اب بھائی کی بہن کی شادی میں بھائی شارٹ ہو جائے تو ایک ہنگامہ کھڑا ہو جائے گا نا. اب وہ میرے سے بھی ان کا تعلق تھا تو میرے پاس آئے اور حضرت سے بھی انہوں نے رابطہ کیا اپنے شیخ سے, تو حضرت فرمایا بالکل الاؤ نہیں ہے.
تو انہوں نے کہا یہ تو والدین کہہ رہے ہیں، رشتہ دار کہہ رہے ہیں، یار بہن کی شادی میں بھائی ہی اگر نہیں آئے گا یہ تو بڑا غلط برا امیج جائے گا نا دنیا کے سامنے، لوگ یہ سمجھیں گے یار پتہ نہیں کہ ان کے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں، رشتہ ٹوٹنے کا خطرہ. تو انہوں نے فرمایا اگر ان کو اتنا خیال ہے رشتہ داری کا تو وہ رشتہ داری جو آپ بھی تو ان کے بیٹے ہو اور اس بہن کے بھائی ہو نا، تو وہ آپ کی خاطر مس گیدرنگ نہ کریں. اگلا گناہ پہ ڈٹا ہوا ہے، اس کو نہ بھائی کی محبت کا خیال، نہ اس کا خیال کہ بھائی اگر شادی میں نہیں آیا تو دنیا کیا کہے گی. وہ دنیا کی پرواہ نہیں کر رہا، وہ اپنے گناہ پہ جمع ہوا ہے. مشورہ دینداروں کو دیا جاتا ہے کہ آپ کمپرومائز کر لو. او بھائی ہم کمپرومائز نہیں کریں گے، ہم تو حق پر ہیں. آپ جب گناہ پہ اتنے ڈھیٹ ہو، صحیح ہے نا بھائی، جیسے بھائی کو چاہیے کہ بہن کا خیال کرے، باپ کا خیال کرے، ماں کا خیال کرے، تو باپ اور ماں کو بھی تو چاہیے کہ اپنے بیٹے کا خیال کریں. یہ بھی تو آپ کا اپنا ہے، کوئی سوتیلا تھوڑی ہے، کوئی ادھار لے کے تھوڑی پالا ہوا ہے آپ نے اس کو. آپ کو بھی چاہیے کہ ایک بیٹا ہے، اگر بالفرض غلط بھی کہہ رہا ہے لیکن اس کے جذبات ہیں، وہ شادی میں نہیں آ رہا، اس کو لانے کے لیے ہم یہ کر لیتے ہیں بھائی پارٹیشن کر لیں گے، لڑکے ادھر ہو جائیں گے، لڑکی والے ادھر ہو جائیں گے. وہ ایسا ڈٹے ہوتے ہیں نا گناہ پہ، وہ کہتے ہیں کچھ بھی کر لو ہم نے نہیں کرنا، اور جو صحیح راستے پر ہوتا ہے اس کو ملامت کر رہے ہوتے ہیں. یہ عجیب بات ہے، یہ پیغمبروں کے ساتھ بھی یہ ہوا ہے، صحیح ہے نا، پیغمبروں کے ساتھ بھی یہ ہوا ہے کہ یا قومی ارحتی اعزو علیکم، وہ ہاں ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا وکیف اخاف ما اشرکتم ولا تخافون انکم اشرکتم باللہ. جب ابراہیم علیہ السلام نے قوم کو توحید کی دعوت دی کہ پتھروں کے بنے ہوئے بتوں کو مت پوجو، یہ کچھ بھی نہیں ہے، ان کو تو تم اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو، تم اس خدا سے ڈرتے نہیں ہو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، اس کا عذاب نہ تم پر آ جائے. تو قوم نے کیا کہا، قوم نے کہا کہ آپ کو ہم ہلاک کر دیں گے اور آپ کو ہم سے ڈر نہیں لگتا، یعنی پوری قوم سے آپ ٹکر لے رہے ہو. تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا فرمایا، کیف اخاف ما اشرکتم ولا تخافون انکم اشرکتم باللہ، تم اللہ کے ساتھ ان بتوں کو شریک کر کے اللہ سے نہیں ڈر رہے ہیں بھائی جو تمہیں عذاب دے سکتا ہے، اور میں تم سے ڈرنا شروع کر دوں؟ ڈرنا تو پہلے تمہیں چاہیے نا، مجھے تو اس کے بعد ڈرنا چاہیے. تم اپنی برائی پر اتنے طاقتور ہو کہ تمہیں تو عذاب کا یقین ہونا چاہیے، اللہ مار دے گا تمہیں، ہلاک کر دے گا، دنیا میں نہیں تو آخرت میں. اس برائی پہ تم ایسا ماشاء اللہ تم اپنی طرف سے ایک اصطلاح میں کہہ رہا ہوں، ایسا ڈٹ گئے اور مجھے مشورہ دے رہے ہو کہ میں لچک دکھاؤں. تو جب بھی بے دین لوگ آپ کو برائی میں گھسیٹیں تو آپ بولیں جتنا زور یہ گھسیٹنے میں لگائے گا نا، میرا پلہ اس سے بھاری رہے گا، اتنا زور میں نہ جانے میں لگاؤں گا. کیا خیال ہے بھائی جان، غلط کہہ رہا ہوں تو بتا دو یار، اگلے ہفتے نہیں کروں گا بیان. ڈھیلا پن ہے دینداروں میں، یہ غلط ہے غلط ہے، پھر وہی کر جار بھی رہتے ہیں. ایکچولی وہ ہماری پھپھی تھیں، ابھی پرانی پھپھی تھی ہو گئی تھی، ان کی بیٹی کی ایک ہی پھپھی رہ گئی ہیں، ان کی ایک بچی کی شادی تھی، ایکچولی وہ ڈانس گانا تھا تو میں نظر نیچی کر کے بیٹھا ہوا تھا. تو اب دیکھیں نا رشتہ داری بھی اسلام میں ایکچولی یہ سب ٹوپی ڈرامے لے جا کے. او بھائی اللہ کا دین ہے، یہ اللہ کا قانون ہے، اس میں لچک نہیں ہے. دیکھو اللہ نے قانون آسان بنایا، لچکدار نہیں بنایا. قانون آسان بنایا، لچک نہیں رکھی. لچک اور آسان میں فرق بتاؤں کیا ہے؟ دیکھو اللہ نے کہا کہ کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے تو کیسے پڑھ لو؟ بیٹھ کے. بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کے. اب آپ نے کہا جب اتنی آسانیاں دی ہیں تو چلو آج نہیں پڑھو بھائی نہ پڑھنے کا آپشن، پڑھنی تو پڑے گی. کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے، بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے، لیٹ کے. اب کہو میں پڑھوں گا ہی نہیں، کہ جب اتنی اللہ نے آسانیاں رکھ دی ہیں تو اس کا مطلب اللہ تعالیٰ کو نماز کی کوئی اتنی اہمیت نہیں ہے. اسلام تو ایک وسیع مذہب ہے، اسلام تو آسانیاں دے رہا ہے، جب کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کے، تو اس کا مقصد تھا آسانی. تو اب مجھے پڑھنے میں ہی بڑی مشکل ہو، کیونکہ لیٹ کے بھی وضو تو بہرحال کرنا پڑے گا نا. آج ہی کا مسئلہ ہے، کسی کو میں نے بتایا بھائی وضو تو کرنا پڑے گا، کیسے؟ میں نے کہا بھائی اپنے رشتہ اپنے کسی خادم سے بولو بھائی تسلہ لے کر آئے، وہاں پانی میں آپ کو وضو کرائے، لوٹا لے کے کسی بھی طریقے سے وضو کرائے، تو کرانا پڑے گا. اچھا پھر اسلام نے آسانی رکھی، وضو نہیں، پانی نہیں ہے تو کیا کرو؟ تیمم. لیکن پانی نہ ہو یا پانی نقصان دے رہا ہو واقعی، لوگ سردی میں نہاتے نہیں ہیں تو بھائی گرم پانی سے نہاؤ، تیمم جائز تھوڑی ہے آپ کے لیے. قرآن نے صاف کہا ہے پانی نہ ملے تو ہے، یہ تو آپ کے پاس تو پانی موجود ہے، چولہا بھی موجود ہے، گیزر موجود ہے، تو گرم پانی سے نہاؤ نا، گرم پانی سے کوئی بیمار نہیں ہوتا. لیکن لوگ سردی میں نہاتے نہیں ہیں، یار ایکچولی مجھے کھانسی ہو رہی ہے، الرجی ہو رہی ہے، تو الرجی ہو رہی ہے تو گرم پانی سے نہا لو بھائی، اس کے بعد کافی پی لو،
چائے پی لو یا کوئی پیناڈول، پیناڈول تو چلو دوا میں آ جاتی ہے ٹھیک ہے نا، کافی پی لو، لیکن نہیں جی وہ تیمم کر لیں گے بلا وجہ. تیمم جب جائز ہے جب پانی نہ ہو، یا پانی گرم پانی بھی اگر کسی کو نقصان دے رہا ہے، ڈاکٹر کہہ دے یا آپ کو غالب گمان ہو جائے کہ بھائی گرم پانی سے بھی میں مر جاؤں گا، پھر نہ، پھر ٹھیک ہے تیمم پہ آ جاؤ. اب تیمم تو کرنا پڑے گا. اب آپ کہتے ہو یار پانی بھی نہیں ہے تو تیمم کے لیے اب میں ایکچولی کہاں جاؤں، وہ بچہ بھی کوئی نہیں ہے جو بالٹی میں مٹی لے کر آئے، تو آج بغیر تیمم کے پڑھ لو، ہو جائے گی نماز. جتنی آسانی اللہ نے پیدا کر دی وہ کر دی، اب اس میں لچک نہیں ہے، اس میں قانون مضبوط ہے. اور اہل حق کی علامت یہ ہوتی ہے کہ قانون آسان بناتے ہیں مگر اس میں آپشن نہیں ہوتا. جتنے آپشن اللہ نے دے دیے وہ تو ہے، تیسرا اپنی طرف سے نہیں ڈال سکتے آپ. ہم جو جناب غامدی صاحب کی مخالفت کرتے ہیں نا اسی بیس پہ تو کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کا روزہ چھوڑنے کی اجازت دے دی، قرآن میں صاف بتا دیا سفر میں بھی اجازت ہے اور بیماری میں بھی، تیسری کوئی وجہ اللہ نے نہیں بتائی. آپ نے تیسری وجہ خود سے گھڑ لی کہ کل آپ کا اگر پیپر ہے اور تیاری کرنی ہے تو آپ پیپر کی تیاری کے لیے بھی رمضان کا روزہ چھوڑ سکتے ہیں، یہ آپ کا گڑا ہوا مذہب ہے. اور دلیل یہ دی کہ سفر میں بھی ٹینشن ہوتی ہے، مشقت ہوتی ہے، تو مشقت تو اس میں بھی ہے تو اسلام نے اجازت دی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ سفر میں اگر ٹینشن نہ ہو پھر آپ کو روزہ چھوڑنے کی اجازت نہ دیں اس کو، ہے بھائی؟ بھائی ہر سفر میں ٹینشن تھوڑی ہوتی ہے. غریب آدمی کے لیے جہاز کا سفر وہ تو ٹینشن ختم کر دیتا ہے اس کی. ایک آدمی کو لیاری ندی سے اٹھا کے لائیں آپ جھونپڑی سے اور آپ اس کو جہاز میں بٹھا دیں، وہ کہے گا ہاں زبردست سفر میں مزہ آ رہا ہے بھائی، اس کو ٹینشن ہوگی؟ اس کو تو نماز پڑھنے کا پھر حکم دینا چاہیے آپ، جبکہ وہاں بھی کہتے ہیں کہ نماز چھوڑ سکتا ہے، ہم بھی کہتے ہیں چھوڑ سکتا ہے. وجہ اس کی یہ کہ سفر میں اللہ نے چاہے مشقت ہو یا نہ ہو، بیماری میں اللہ نے اجازت دے دی، اس کی تیسری کوئی اجازت نہیں. مشقت مقام پہ جتنی مرضی ہوگی روزہ رکھنا پڑے گا. علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ اگر کوئی کوئلے کی کان میں کام کرتا ہے لیکن سفر میں نہیں ہے، وہ کوئلے کی کان میں کام کرتا ہے، اسے پتا ہے کہ میں کوئلے کی کان میں اتروں گا، ایک گھنٹے کے بعد زبان میری پیاس سے خشک ہو جائے گی، روزہ چھوڑنے کی اجازت اسے بھی نہیں ہے، کیونکہ نہ وہ مسافر ہے نہ وہ بیمار ہے. تبھی ہم کہتے ہیں فقہا سے دین سیکھو. وہ فقی ان کو کہا اس لیے جاتا ہے، فقی کہتے ہیں، فقہ کہتے ہیں سمجھ کو، فقہا سے دین سیکھو. وہ قرآن اور سنت کے مزاج کو زیادہ سمجھتے ہیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے وہ کرے گا کیا؟ وہ کوئلے کی کان میں جب اترے گا صبح سحری صادق کے بعد، پہلی بات تو ہم کہیں گے بھائی نائٹ ڈیوٹی کرو، دن میں کرو ہی نہیں ہے کام. لیکن اگر مجبوری ہے، آپ کو کمپنی اجازت نہیں دے رہی یا جاب سے جانے کا خطرہ ہے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ روزہ رکھیں گے، کوئلے کی کان میں اتریں گے، اور جب حالت ایسی ہو جائے کہ آپ کو ڈر ہو کہ میں یا تو مر جاؤں گا یا بے ہوش ہو جاؤں گا یا بیمار ہو جاؤں گا یا بی پی لو ہو جائے گا یا کوئی بیماری پیدا ہونے کا خطرہ ہو جائے، تو آپ روزہ توڑ دیں. کیونکہ روزہ توڑنے کی اجازت شریعت نے ایسے موقع پہ دی ہے، چھوڑنے کی اجازت نہیں. یاری بات میرا خیال ہے قانون کو فالو کرنا پڑے گا، جتنا بتا دیا اپنی طرف سے گنجائشیں تھوڑی نکالیں گے ہم. علماء نے کیسی پیاری بات لکھی، فرمایا ایسا شخص روز روزہ رکھ کے روز توڑ دے گناہگار نہیں ہوگا، چھوڑ دے گا تو گناہگار ہوگا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ روز روزہ رکھ کے جب حالت ناقابل برداشت ہو جائے توڑ دے، چاہے ایک گھنٹے بعد ہو جائے، 50 منٹ بعد ہو جائے، 4 گھنٹے بعد ہو جائے، توڑ دے روزہ، چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے. تو یہ اسلام ہے بھائی، لگے بندے قانون ہے اس کے. دیکھو فجر کی نماز صبح صادق کے بعد ہوتی ہے نا، صبح صادق سے 1 منٹ پہلے پڑھ لی ہو جائے گی نماز؟ کہ یار ایکچولی آج مجھے ذرا جلدی تھی تو میں آج 1 رکعت پہلے پڑھوں گا، 1 رکعت صبح صادق کے بعد، اور وہ والی ذرا لمبی پڑھ لوں گا. بھائی جتنی بھی لمبی پڑھ لو نماز نہیں ہوگی. آپ صبح صادق جب تک نہیں ہوگی فجر کا وقت داخل نہیں ہوگا. اسی طرح ظہر ہے، عصر ہے، مغرب ہے، عشاء ہے، ہر نماز کا ایک ٹائم ہے، اس میں 1 سیکنڈ بھی. اچھا روزہ افطار کا ٹائم اللہ نے کیا کہا؟ کہ بھائی جب سورج غروب ہو جائے، ٹھیک ہے نا. آپ نے کیا کیا کہ بھائی آپ کسی ایسے کنٹری میں تھے جہاں 18 گھنٹے کا روزہ تھا گرمی کا، آپ نے 18 گھنٹے کی گرمی برداشت کر کے روزہ رکھا، اور آپ نے کہا ابھی 1 سیکنڈ باقی ہے، چلو 1 سیکنڈ پہلے ہی کھا لیتا ہوں، جہاں میں نے اتنا، اللہ اس 1 سیکنڈ کی وجہ سے میرا روزہ برباد نہیں کرے گا. اور آپ نے قیاس یہ کیا کہ 1 کروڑ روپے مجھے کسی کے قرضہ دینا تھا، تو میں نے 99,90,999 روپے دے دیے، 1 روپیہ رہ گیا، تو کون سا وہ کوئی غصہ کرتا ہے؟ یار ایک تو سمجھانا بڑا مشکل کام ہے یار، بس یہ بات سمجھا کے بیان ختم کرتا ہوں. دیکھو ایک آدمی کو آپ نے 1 کروڑ روپے ادھار واپس کرنے تھے، وہ بیچارہ کنفیوز تھا، پتہ نہیں 1 کروڑ روپے میرے دے گا کہ نہیں دے گا،
پتہ نہیں یار یہ میرے سب، وہ ہر وقت ڈرتا رہتا ہے نا. ایک دن آپ آئے، آپ نے کیا کیا، اس کو گڈی تھما دی نوٹوں کی، اور وہ گن رہے بیٹھ کے، 1 لاکھ، 2 لاکھ، 3 لاکھ، 99 لاکھ ہو گئے. اب 1 لاکھ باقی رہ گیا نا، اب 1 کروڑ 100 لاکھ کو بولتے ہیں نا یار، ہیں 99 لاکھ پورے ہو گئے، تو اس کے دل کی دھڑکن کم ہوگی کہ یار 1 لاکھ رہ گیا، کیونکہ اس کو ڈر ہے کہ پتہ نہیں یہ کھا نہ جائے نا. بہت سے لوگ پورے گڈی پکڑاتے ہیں، 50 مان لیا، آدھے پیسے دیے، کچھ گڑبڑ کرتے ہیں، اس کا سانس بحال ہو رہا ہے نا. ہوتے ہوتے پھر وہ دوبارہ گنے تو 99 ہزار ہو گئے، اب 1 ہزار رہ گیا، اب سانس بحال ہو گیا اس کا. پھر گنتے گنتے گنتے، ہزار میں بھی اس کے 999 پورے ہو گئے، 1 روپے کم تھا. تو وہ غصہ کرے گا آپ پہ، بولے گا چل یار 1 کروڑ روپے، 1 روپیہ چل چھوڑ. بلکہ آپ اگر کہو گے نا میں گھر سے لے کر آتا ہوں، کہہ رہے ہیں لانے کی ضرورت نہیں ہے یار، چھوڑ بھائی ٹینشن، میرے لیے بھی یہاں انتظار میں ٹینشن، تیرے لیے بھی ٹینشن، چھوڑ بھائی، بلکہ یہ 5 روپے اور لے لے میری طرف سے، ایسا ہی کرے گا نا. ارے کیا ہو گیا، ایسے ہی تو کرتے ہیں راشن والے. ہم جب راشن لیتے ہیں تو اتنے روپے بنے تو 50-60 روپے وہ چھوڑ دیتے ہیں اکثر، کہ چھوڑو یار جائیں 10-20 ہزار میں، 30 ہزار میں 50 روپے کیا لے، یہی ہوتا ہے نا. تو اب آپ نے کیا کیا، آپ نے یہی قیاس کیا کہ جی آپ تھے مثال کے طور پر ایسے کنٹری میں جہاں 18 گھنٹے کا روزہ تھا اور گرمی کا شدید روزہ، صبح صادق کے بعد آپ کی زبان خشک ہو گئی، آپ روزہ برداشت کر رہے ہو، برداشت کر رہے ہو، اللہ کا قرضہ تھا 18 گھنٹے کا نا بھوکا رہنے کا، اب آپ نے 17 گھنٹے گزر گئے، آپ کہہ رہے ہو اللہ تو مجھ سے خوش ہو گیا، میں نے اتنی پیاس برداشت کی، اتنی بھوک برداشت کی، اور قلابازیاں کھا رہا ہوں میں، لیکن میں روزہ نہیں توڑ رہا، اور جا کے نہا نہا کے اپنا روزہ گزارا کر رہا ہوں، اور لوگوں نے مشورہ دیا، کوئی کھجور لا کے رکھ رہا ہے، کوئی 12 بجے دوپہر کو کسی نے جناب کولڈ ڈرنک لا کے رکھ دیا، بھائی توڑ دے مر جائے گا، لیکن نہیں بھائی ہم اللہ کی خاطر روزہ رکھا ہے. ایک ایک گھنٹہ ٹینشن میں گزارا آپ نے، اللہ بھی خوش ہو رہا ہے آسمانوں پہ، واہ بھائی میرا بندہ آج تو نے کمال کر دیا. اب جناب ہوتے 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 18 گھنٹے میں 17 گھنٹے پورے ہو گئے، 1 گھنٹہ رہ گیا آپ نے. اب لوگ کہہ رہے ہیں بھائی 1 گھنٹہ بھی کم نہیں ہے، تو مر نہ جائے، ہیں بھائی تو یہ پی لے وہ کر لے. نہیں نہیں بھائی، جہاں 17 گھنٹے تو 1 گھنٹہ اور برداشت. اب رمضان ہے بھی، رمضان کا روزہ، اب آپ نے کیا کیا، 1 گھنٹے میں 1 منٹ، 2 منٹ، 3 منٹ، اب کتنے ہو گئے، 50 منٹ ہو گئے، اب کتنے رہ گئے، 10 منٹ. لوگ کہہ رہے ہیں یار 10، آپ کی حالت غیر ہو گئی نا، بی پی لو ہو گیا، اب آپ مرنے والے ہو گئے، عجیب سی کنڈیشن ہو گئی. لوگ کہہ رہے ہیں روزہ توڑ دے، آپ کہہ رہے ہیں نہیں اللہ کی خاطر، آپ کو پتہ ہے میں مروں گا نہیں، نہ بیمار ہوں گا، یہ آپ کو اطمینان ہے. وہ تو کیونکہ بیماری کا خطرہ ہو پھر تو توڑنا جائز ہے نا، بس کمزوری ہو گئی بہت زیادہ جو روزوں میں ہوتی ہے، پڑے ہوئے ہیں آپ ویکنیس سے، کمزوری سے پڑے ہوئے ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں پی لے، نہیں بھائی جہاں اتنا برداشت کیا ہے 1 منٹ، اور اب 1 منٹ میں 1 سیکنڈ، 2 سیکنڈ، 3 سیکنڈ، 58 سیکنڈ ہوئے تھے. آپ نے کہا جہاں اتنا اللہ کے لیے میں نے برداشت کی، اب 2 سیکنڈ رہ گئے، اب کھا لو. تو اب اللہ مجھے تھوڑی پکڑے گا، وہ بولے گا جہاں تو نے اتنے گھنٹے میرے لیے بھوک پیاس برداشت کی ہے، تو 2 سیکنڈ میری طرف سے تجھے کیا ہیں، ہیں بھائی معاف ہے، کھا لے. آپ نے کھا لیا، مدظل حلالیہ نے روزہ بالآخر کھا لیا، اور جیسے ہی وہ نوالا حلق میں اترا ہے، اترتے ہی سائرن بج گیا، اذان ہو گئی. کسی مفتی سے پوچھو گے نا پوری دنیا میں، وہ کہے گا روزہ بھی گیا تیل لینے، اور 60 روزے بطور سزا کے کفارہ، بولو بھائی، رکھنا پڑے گا آپ 60 روزے. توڑا کیوں؟ آپ کہیں گے بھائی توڑا کہاں ہے، 18 گھنٹے میں 17 گھنٹے 59 منٹ 59 سیکنڈ تک تو رکھ لیا نا، تو اللہ ایسا ظالم تھوڑی ہے کہ لوگ ایسی باتیں. اللہ تو غفور الرحیم ہے، اسلام تو ایک وسیع مذہب ہے، اسلام تو ایک پولائٹ مذہب ہے، پولائٹنس کی ترغیب دیتا ہے. اللہ تو رحمان، وہ تو اس کی رحمت کے 100 حصے ہیں، ان میں سے صرف 1 حصہ اس نے زمین پہ بھیجا ہے، 99 تو آخرت میں، تو آخرت بخشے گا نہیں، وہ کیا میں بخشے گا، بشرطے کے 60 روزے رکھو صحیح ہے نا، کفارے کے طور پہ، اور پھر بھی رمضان کا ثواب پھر بھی نہیں ملے گا، اس سے صرف گناہ معاف ہو جائے گا، اور یہ والا روزہ اب قیامت تک نہیں آتا، اور اس کی قضا بھی الگ سے رکھو. کسی بھی دنیا کے مفتی سے پوچھو گے، وہ بولے گا بھائی روزہ ختم، نہیں اب نہیں روزہ ہو سکتا. آپ کہو گے یار وہی اچھا نکلا جس نے کم بخت سارا دن پراٹھے کھاتا رہے، روزہ چھوڑ، جو چھوڑے گا نا روزہ، رکھا ہی نہیں تھا، سارا دن منڈ کے کھاتا رہے، وہ مفتی سے پوچھے گا تو مفتی صاحب کہیں گے بھائی توبہ کرو، 1 روزہ قضا کر لو، توبہ کرو اور 1 روزہ. آپ کہیں گے یار وہ منتا رہا ہے سارا دن بیٹھ کے.
اسلام کا مزاج سمجھ رہے ہو کیا ہے؟ آپ کہو گے یار وہ تو سارا دن منڈتا رہا ہے بیٹھ کے ہیں، اور مجھے بھی کھانے کی ترغیب دیتا رہا ہے، وہ صرف ایک روزہ رکھے گا قضا، اور میں کتنے 60، یہ تو ظلم ہے، یہ کیسا اسلام مذہب ہے؟ او بھائی اسلام یہی ہے، رکھنا نہ رکھنا بھی جرم ہے، رکھ کے توڑ دینا اس سے بڑا جرم ہے، تم نے رکھ کے توڑا ہے، اب کوئی پہلے منٹ میں توڑ دے یا آخری منٹ میں توڑ دے، اللہ کی نظر میں دونوں برابر کے مجرم ہیں۔ تو لا کو فالو کرنا پڑے گا، لا میں اپنی طرف سے چینجنگ نہیں ہو سکتی، سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ ہاں اللہ نے یہ آسانی دے دی کہ بھائی اگر روزہ رکھنے میں تمہیں بیمار ہونے کا خطرہ ہے تو توڑ دو، مرنے کا خطرہ ہے تو توڑ دو، باقی پیاس ٹینشن یہ تو روزے کا حصہ ہے بھائی، اور پھر جیسے ہی غروب آفتاب ہو جلدی کھاؤ، پھر یہ بھی ترغیب دے دی اللہ نے، دیر نہیں کرو، پھر یہ بھی اللہ نے اپنی قوم یعنی مخلوق پر رحم کیا نا کہ بھائی اور زیادہ ٹینشن میں نہ ہو اب کھاؤ تو، اور پھر صبح صادق تک کھا سکتے ہو، یہ بھی اجازت دے دی، ورنہ اللہ لمٹ کھانے کی اجازت بھی دے، بھائی سارے دن روزہ رکھا ہے تو دو سموسے کے بعد تیسرے کی اجازت نہیں ہے، کھاؤ بھائی، کلو مما رزقکم اللہ حلالا طیبا، کھاؤ۔ تو آسانی رکھی ہے میرے بھائی، لچک نہیں رکھی، سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو لچک نہیں ہے، ناجائز ہے تو کیا ہے؟ ہاں کچھ چیزیں اللہ نے خود بتا دیں کہ یہ اس کنڈیشن میں ناجائز ہیں، یہ والی کنڈیشن ہو تو ناجائز ہے ہی نہیں ہے، وہ تو اللہ نے بہت سے، اس لیے خود سے فنٹر گیری نہ شروع کر دیں، علماء سے پوچھ لیا کریں کہ اس مجبوری میں یہ والی چیز میرے لیے جائز ہے یا نہیں، بعض چیزیں اسلام نے خود بتا دیں کہ وہ الاؤ نہیں ہیں لیکن فلاں مجبوری ہو تو وہ جائز ہیں، لیکن جن چیزوں کا اسلام نے کہہ دیا غلط ہے، جب سور کھانا غلط ہے نا، لیکن ایک کنڈیشن میں اللہ نے جاتی، مرنے لگو تو کھا سکتے ہو۔ اب کیا ہو رہا ہے، لوگ یورپ میں جاتے ہیں، وہاں ان کو حلال نہیں ملتا تو مشینی ذبیحہ کھا رہے ہوتے ہیں، ہم ان کو کہتے ہیں بھائی مشینی ذبیحہ تو جائز نہیں ہے، جو مشین سے ذبح ہو رہی ہے نا مرغیاں، اس پہ اللہ کا نام نہیں لیا جا رہا، انسان اللہ کا نام لے، مشین کے اللہ کے نام لینے سے حلال نہیں ہوگا۔ کہتے ہیں مجبوری ہے، اب کیا کریں، وہ چکن جو ہے ہمیں یورپ میں کہیں ایسے حلال ملتی نہیں، اس طرح کی نا اسٹائل بھی چینج ہو جاتا ہے ایک دم، چکن اصل میں حلال ملتی نہیں ہے، تو بھائی چکن کھانا مجبوری ہے ہی نہیں اسلام میں، اس کو اللہ نے مجبوری، آپ کی اپنی مجبوریاں، تو پھر تو میرے بھائی پیزا کھانا بھی بہت سے لوگوں کی مجبوری ہے، کتنے لوگ ہیں ہفتے میں پیزا نہ ملے مر جائیں وہ ٹینشن سے، حقیقت ہے نا، وہ پیزے کھا کھا کے خود گول ہو چکے ہیں، پیزا بن چکے ہیں، تو آپ کی اپنی پیدا کردہ مجبوری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے مجبوری کی، جو ڈیفائن کیا اللہ نے، فَمَنِ اضْطُرَّ فِي مَخْمَصَةٍ، کہ جو بھوک سے اتنا مجبور ہو جائے، موت کا خطرہ ہو جائے نا اس کو، اضطراری کیفیت ناقابل برداشت ہو جائے، پھر وہ مردار کھا سکتا ہے، اور وہ بھی اللہ نے فرمایا غیر متجانف اللسمن، گناہ کی نیت نہ ہو، اور اس میں بھی اللہ نے فرمایا کہ اعتدال سے نہ ہو، اتنی بوٹیاں کھا سکتے ہیں مردار کی کہ آپ کی کمر سیدھی ہو جائے، جان بچ جائے، آپ نے اس کے کباب کوفتے بنا کے مرنا شروع کر دی، اوپر سے کولڈ ڈرنک پی رہے ہیں، تو جو حرام کھا رہے ہیں یورپ میں، امریکہ میں، یو کے میں، حرام گوشت کھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں مجبوری ہے کہ چکن اصل میں ملتی نہیں حلال، تو وہ بھی دو چار بوٹیاں تھوڑی کھاتے ہیں، پورے قورمے بنا رہے ہیں، اس کے بریانی بنا رہے ہیں، تب یہ سے روز کر کر کے کھا رہے ہیں، اس کہہ رہے ہیں مجبوری میں ہم کیا کر رہے ہیں، حرام کھا رہے ہیں، تو یہ مجبوری نہیں ہے۔ جب تک روٹی مل رہی ہے، گندم مل رہی ہے، پیٹ میں جا رہی ہے، کوئی بھی ایسی چیز جو پیٹ بھرنے کے لیے کافی ہو، تو آپ حرام کی طرف نہیں جا سکتے۔ ہاں اللہ نے خود اجازت دے دی، مرنے لگو تو کھا سکتے ہو، تو وہ پھر آپ کے لیے حرام حرام رہتا نہیں ہے، وہ حلال ہو جاتا ہے۔ تو اگر کوئی مس گیدرنگ میں، شادی میں آپ نہیں جائے اور جان سے مارنے کا خطرہ ہو کہ آپ کو رشتہ دار گولی مار دیں گے پھر آپ جائیں، بھائی جان بچانا ہے پہلے کیا ہے، یا جان سے مارنے کا خطرہ تو نہ ہو، ہاتھ پاؤں توڑ دیں گے آپ کے، ہاں ابا آپ کے مار مار کے ہاتھ توڑ دے گا آپ کے، تو پھر ہاتھ بچانے کے لیے آپ شادی میں جا سکتے ہیں، یا ہاتھ پاؤں تو نہیں ٹوٹیں گے، اتنا زیادہ ماریں گے کہ ادھموا کر دیں گے مار مار کے، تو بھی آپ جا سکتے ہو، ٹھیک ہے نا۔ ایسی اگر کوئی کنڈیشن نہیں ہے تو پھر یہ جو ہے نا کہ ایکچولی وہ ناراض ہو جائے گا فلانا، تو اس ناراضی کو شریعت نے مجبوری نہیں سمجھا، اس میں جو ناراض ہو رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے۔ قطع رحمی کا، رشتہ داری توڑنے کا گناہ اس کو ہوگا جو اپنی محفل میں گناہ کر کے آپ کو ناراض کر رہا ہے، سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ دیکھو ایک بات سنو، اللہ نہ کرے میں ان سے پیسے لے کے کھا جاؤں، اللہ نہ کرے، اور یہ میرے بالفرض سگے بھائی ہوں، اب کیا ہوا، ہم دونوں میں دشمنی پیدا ہو گئی، تو اس دشمنی کا گناہ ان کو ہوگا؟ قیامت میں اللہ ان سے پوچھے گا تم نے رشتہ داری توڑی، اللہ یہ کہیں گے اللہ میں نے تھوڑی توڑی ہے، توڑی تو اس نے جس نے میرے سے پیسے چھینے،
تو ہمارے ہاں جو بھی ناراض ہوگا نا سب اسی پہ ڈال دیتے ہیں کہ یہ رشتہ داری توڑ رہا ہے. بھائی توڑنے میں یہ دیکھو توڑنے کا ذریعہ کون بن رہا ہے, ذریعہ وہ بن رہا ہے جو گناہ کر کے اپنے ان رشتہ داروں کو محفل میں آنے سے روک رہا ہے, جو رشتہ دار اس گناہ میں شرکت قبول نہیں کرنا چاہتے, جو رشتہ دار اس گناہ میں شرکت نہیں کرنا چاہتے. تو اس لیے لچک نہ دکھایا کریں, جتنی لچک اللہ اس کے رسول نے دے دی ہے بس وہ ہمارے لیے کافی ہے, اس سے زیادہ شریعت کو تبدیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس پہ مضبوطی دکھانی پڑے گی. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو یہ آیت جو ہے نا, ان ربک ہوا اعلم بمن ضل عن سبیلہ, اللہ کو پتہ ہے کون اس کے راستے سے ہٹ گیا, کون سیدھے راستے پر ہے. تو معاشرہ اگر مخالفت بھی کرتا ہے کرنے دے بھائی, آخرت میں انشاءاللہ اللہ ایسے لوگوں کو الگ سے بلائے گا کہ تم نے میری خاطر مخلوق کو ناراض کیا. تو آج یقیناً اللہ اس کا بہترین بدلہ دے گا, کیونکہ اللہ بھی یہ چیز دیکھ رہا ہے. اللہ کا نام ہے شکور. شکور کہتے ہیں تھوڑے پہ بہت زیادہ دینے والا. ابراہیم علیہ السلام کو جو اللہ نے اتنا نوازا نا, وہ اس لیے تو کہ کلچر کے خلاف چلے تھے, جو کلچر کی غلط چیزیں تھیں ان کو ابراہیم علیہ السلام نے فالو نہیں کیا, اگینسٹ چلے کلچر کے. تو کلچر کی مخالفت میں بڑا ثواب ہے, ہاں بشرطے کہ کلچر غلط چیز پہ جا رہا ہو. کلچر میں ساری چیزیں غلط نہیں ہوتی ہیں, کچھ چیزیں صحیح بھی ہوتی ہیں. بعض لوگ زیادہ فنٹر بننے میں ہر چیز میں مخالفت شروع کر دیتے ہیں, نہیں یاری میرا خیال ہے بات, ہر چیز میں مخالفت نہیں کر رہی. کلچر کی جو چیزیں ٹھیک ہیں بلکہ جو اچھی ہیں ان میں تو کلچر کو فالو کرنا چاہیے نا. تو ہمارے کلچر میں بھی کچھ چیزیں اچھی بھی ہیں, کچھ بری بھی ہیں. تو جو اچھی چیزیں ان کو اور پروموٹ کرنا چاہیے, جو بری چیزیں اس میں کلچر کا ساتھ نہیں دے سکتے. سوال جواب جو حضرات جانا چاہتے ہیں جا سکتے ہیں, بیان ختم ہو گیا ہے. جو سوال جواب میں بیٹھنا چاہتے ہیں بیٹھ بھی سکتے ہیں. آپ نے کہا کہ شادی میں لفافہ نہیں دینا چاہیے, تو کیا شادی میں خالی ہاتھ جائیں یا مٹھائی یا کوئی گفٹ لے کر جائیں؟ اگر سب مٹھائی لے کر جائیں تو ضائع ہوگی, کچھ بھی نہ لے کر جائیں خالی ہاتھ جائیں, کھا پی کے واپس آ جائیں. اس نے آپ کی دعوت کی, آپ نے تھوڑی کی ہے اس کی دعوت. اور اگر آپ کا کوئی اتنا ریلیٹیو ہے قریب میں جس کا گفٹ دینے کا دل, جس کو گفٹ دینے کا دل چاہ رہا ہے, تو بعد میں چھپڑ میں الگ سے دے دیں, اس موقع پہ نہ دیں, کیونکہ یہ تو رسم چل پڑی, رسم کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. بھائی آپ کو دولہا سے اتنی محبت ہے, آپ کا دل چاہ رہا ہے گفٹ دینے کا, تو خالی ہاتھ جائیں, کھا پی کے واپس آ جائیں, بعد میں اس کو کوئی گفٹ دے دیں. صحیح ہے نا, وہ آپ کا مسئلہ ہے. دلہن کسی خاتون کی سہیلی ہے, فرینڈ ہے, تو بعد میں اس کو چپکے سے گفٹ دے دیں. چپکے سے کچھ نہیں ہوتا آج کل مارکیٹ میں, اتنے لفافے کم بہت دولہا لے لیتا ہے, ولیمے کا سارا خرچہ نکل آتا ہے اس کا. نام ولیمے کا ہوتا ہے, اصل میں جوا چل رہا ہوتا ہے. دیکھیں آر یا پار, یا تو نقصان ہوگا یا کیا ہوگا فائدہ ہوگا. ایک پلیٹ جو ولیمے کی ہے نا 500 روپے ریٹ چل رہا ہے اس کا. یہ جو ولیمے پہ بلاتے ہیں نا آپ کو, یہ فری میں نہیں ہوتا. کم سے کم ایک پلیٹ کی قیمت کتنی ہے, حالانکہ ہوٹل میں سستا مل رہا ہے یہ. ایک پلیٹ کم از کم 500 میں دے رہا ہے وہ آپ کو. اور نام کیسے ایسے ٹائی وائی لگا کے بنا پھر رہا ہوتا ہے کہ میرا ولیمہ آپ تشریف لائی. وہ بھائی ولیمہ نہیں ہے, آپ کی دکان ہے یہ. حقیقت ہے یہ ولیمہ تھوڑی ہے, یہ آپ کی دکان ہے. آپ لفافے لے رہے ہیں, پیسے لے رہے ہیں, لوگوں سے کھلا رہے ہیں, یہ تو بوفے ہے. کبھی یہ بھی کھا سکتے ہو, وہ بھی کھا سکتے ہو. آپ نے کہا یہ ہو گیا بھائی. اب دیکھو کلچر کی تو بات, اب لوگ مجھے بولیں گے یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں. عورت کی شادی کے بعد اس کے شوہر کا نام لکھا جاتا ہے, فتویٰ آیا ہے کہ ایسا کرنا گناہ ہے, باپ کے نام کے علاوہ کسی کا نام نہیں لے سکتے. یہ ایسا کوئی فتویٰ نہیں آیا ہے, واٹس ایپ پہ اور فیس بک پہ اپنی طرف سے لوگ فتویٰ بنا بنا بھی شائع کر رہے ہوتے ہیں. تو عورت شادی کے بعد شوہر کا نام لگا سکتی ہے, لیکن بہتر یہ ہے جو اسلامی کلچر کے زیادہ قریب تر بات یہ کہ باپ کا نام ہی لگے, کیونکہ نسب کس سے چلتا ہے؟ باپ سے. تو اس میں باپ کی تعظیم بھی ہے. تو کچھ چیزیں ہم نے گوروں سے لی ہیں. گوروں میں جب شادی ہو گئی تو باپ کا رشتہ, وہ بالکل اس کو کوئی اہمیت دیتے ہی نہیں ہے نا. تو وہ تو پرانے زمانے میں, اب تو شادی نہیں ہو رہی ان کے یہاں نا, ٹھیک ہے نا, جہاں ہو رہی ہے تو وہ شوہر کا نام لگا دیتے ہیں. تو باپ سے نسب چلتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے, تو اس لیے بہتر تو یہی ہے کہ باپ کا نام. قوم باپ سے ملتی ہے, شوہر سے تھوڑی ملتی ہے. گوروں میں تو میں نے یہاں تک سنا ہے کہ قوم بھی وہ شوہر والی لگا دیتے ہیں. باپ پٹھان ہے تو بیٹی کیا ہوگی؟ پٹھان ہوگی. شوہر چاہے پنجاب کا ہو, شوہر باپ پنجابی ہے, پنجاب والا ہے, تو بیٹی کیا ہوگی؟ ارائی ہیں, یا پنجاب میں جو مختلف قومیں ہیں راجپوت ہے, کوئی بھی ہے, تو بیٹی کیا ہوگی؟ ارائی ہوگی, راجپوت ہوگی. شوہر چاہے جس قوم کا بھی ہو, سمجھ رہے ہیں؟ تو نسب کہاں سے چلتا ہے؟ ابا سے. تو قوم بھی ابا والی, وہ کبھی بھی قیامت تک چینج نہیں ہو سکتی, اور نام بھی ابا والا, تاکہ نسب ہو. لیکن آج کل ایک جو ڈاکومنٹس میں بھی ایک مجبوری ہے, شوہر کا نام لکھوانا پڑتا ہے پاسپورٹ وغیرہ میں اور ان سب چیزوں میں, پھر وہ آسانی ہوتی ہے. جائز بہرحال ہے, کوئی گناہ نہیں ہے.
کوٹ سے نیلام کا گھر رشوت دے کر کم قیمت میں خریدنا حلال ہے یا حرام ہے؟ اچھا باپ کا نام ساتھ لگائیں اور شوہر کے خانے میں شوہر کا نام ڈال دیں، آئی بات سمجھ؟ جیسے کسی بچی کا نام عائشہ ہے اور ابا کا نام ستار ہے فار ایگزامپل، تو اس کا نام رکھ دیں عائشہ ستار بس، اور پھر یہ پورا نام ہو گیا اس کا، اور پھر کاغذات میں اس کے شوہر کا نام مثلا سلیم ہے یا وسیم ہے کچھ بھی ہے، تو عائشہ ستار، اور زوج میں کیا آ گیا نادرہ کے سرٹیفکیٹ میں زوج بھائی ستار بھائی، ستار بھائی خوش ہو رہے ہوں گے یار میری ایک اور زوجہ مل گئی مجھے، تو زوج میں ستار ڈال دیا، تو وہ یعنی پاسپورٹ میں یا اس طرح سے یہ بھی ہو سکتا ہے، تو کوشش اسی کلچر کو فروغ دینے کی کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قابل اتباع کس طرح کریں؟ ماحول تبدیل ہو گیا ہے بھائی، ماحول کے خلاف نہ جائیں۔ لوگ کہتے ہیں اپنے بزرگوں کی غلطیاں چھپاتے ہو، تسلیم اگر تسلیم کرو تو اپنا مسلک چھوڑ دو۔ انجینئر صاحب کہتے ہیں کہ تم لوگ اپنے بزرگوں کی غلطیاں چھپاتے ہو، تسلیم نہیں کرتے، اگر تسلیم کر لو تو اپنا مسلک چھوڑ دو۔ انجینئر صاحب سے انتہائی احترام کے ساتھ کہ آپ مجھے اپنے سامنے ایک دفعہ بیٹھنے دیں، اس کی لائیو ریکارڈنگ کریں، ہمارے بزرگ کی کوئی غلطی ہو وہ مجھے بتائیں، اور نئی غلطی نہیں، وہ غلطیاں جو آپ پہلے ہائی لائٹ کر چکے ہیں، جن پر میں بات کر چکا ہوں، جو آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی، یا تو میری غلطی ہے میں سمجھا نہیں پا رہا ہوگا، یا آپ نہیں سمجھنا چاہ رہے ہوں گے، کیونکہ نئی نئی غلطیاں تو پھر تو ایک لمبا پروسیس ہے نا، پہلے وہ غلطیاں جن پر آپ ڈسکس کر چکے ہو، کلپ بنا چکے ہو، ان غلطیوں پہ ہو جائے گی، پھر جب وہ کلیئر ہوں گے تو پھر نئی غلطیوں پہ بھی انشاءاللہ ہم آئیں گے۔ میں یہ نہیں کہ ان غلطیوں کو اگنور کر رہا ہوں کہ نہیں نہیں وہ نہیں، بھائی ساری غلطیوں پہ بات ہوگی، لیکن پہلے جو غلطیوں پہ آپ کلپ ریکارڈ کرا چکے ہیں ان غلطیوں پہ ہم بات چیت کریں گے، تمیز کے دائرے میں بیٹھ کے، مناظرہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ غلطیوں کو لائیو ریکارڈنگ چلے گی، ہمارا اپنا کیمرہ ہوگا۔ جیسے آپ کے پاس بہت سارے لوگ سوال کر ہی رہے ہوتے ہیں نا، اوپن آپ نے اجازت دی ہوئی ہے، میں جب یہ کہتا ہوں نا محترم انجینئر صاحب کے جو فالوورز ہیں وہ ان کو کہتا ہوں کہ بھائی ہمیں بھی اجازت دو آنے کی، تو کہتے ہیں کس نے روکا ہے آپ کو، سب کو اجازت ہے آپ بھی آئیں، تو بھائی ایسے ہی میں آ کے نہیں، میں کیمرے کے ساتھ آنا چاہتا ہوں، اس کی لائیو ریکارڈنگ ہوگی، سب لوگ دیکھیں گے اس کو، تو پھر آپ بتائیں اشرف علی رسول اللہ والا مسئلے کو ہم سب سے پہلے لے کے چلیں گے کہ اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے اپنے نام کا واقعی کلمہ پڑھایا کہ نہیں پڑھایا، تمیز سے بات کریں گے۔ ہو سکتا ہے میں ضدی ہوں، ہو سکتا ہے آپ ضدی ہوں، تو یہ پبلک کو سامنے جب دونوں کی لائیو ریکارڈنگ آئے گی نا، تو پبلک کو پتہ چل جائے گا ضدی ہے کون، بات آ رہی ہے سمجھ میں، کون باتوں کو گھما رہا ہے اور کون صحیح بات کر رہا ہے۔ ہو سکتا ہے میں باتوں کو گھما رہا ہوں، میں کوئی دعویٰ نہیں کر رہا، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، تو وہاں پکڑا جاؤں گا نا میں کھلے عام، تو مناظرہ وناظرہ نہیں کر رہا میں، میں تو اوپن آپ کے سامنے آ کے اوپنلی ایسے ہی سوال کروں گا جیسے آپ کے سامنے لوگ سوال کرتے ہیں، تو میں بھی ایک سوال کروں گا۔ جناب انجینئر صاحب، آپ نے یہ کہا ہے کہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی نے اپنے نام کا کلمہ پڑھایا ہے، تو گستاخی کر لی ہے، تو وہ کتاب کا ریفرنس آپ نے دیا ہے، میرے پاس بھی یہ کتاب ہے، اس میں یہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، تو آپ نے یا تو ریفرنس غلط دیا ہے یا پوری عبارت آپ نے پڑھی نہیں ہے، تو یہ کتاب ہے، یہ ریفرنس ہے، یہ ہے، تو اب آپ رجوع کرتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، نہیں کرتے تو میں رجوع کر لیتا ہوں، اگر واقعی ہو سکتا میں بھی تو غلط ہو سکتا ہوں نا، تو بھائی میں رجوع کر لیتا ہوں، لوگ دیکھ لیں گے کتنے پانی میں تھے، ایسی باتیں کر رہے تھے، آج دیکھو کچھ بھی نہیں ان سے بولا جا رہا، تو یہ تمیز سے، کیونکہ یہ جو کلپ بازی چل رہی ہے نا، یہ علماء پہ تو بالکل سوٹ کرتی نہیں ہے۔ ہو یہ رائے کہ وہ ایک کلپ ریکارڈ کروا کے میں یہاں سے جواب دیتا ہوں، میرے جواب کو پورا نقل نہیں کیا جاتا، اس میں سے کچھ کاٹ کے کچھ بتنگڑ بنا، میرا خیال ہے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں بھائی، اس کو بتنگڑ بنا لیا جاتا ہے، تماشبین تو تماشے دیکھ دیکھ کے خوش ہوتے ہیں، لیکن میرا بھی ایک ٹوٹا پھوٹا لوگوں کے سامنے وقار ہے، وہ بھی ختم ہو رہا ہے۔ لوگ کہتے ہیں ہر دوسرے دن آپ اس ٹاپک کو لے کے آتے ہیں، تو آپ کے تو بہت سارے کلپ ہیں نا، اور ایک کلپ میں میرا خیال ہے آپ نے خیانت نہیں کی، درجنوں کلپوں میں آپ نے خیانت کی ہے، تراوی کے مسئلے میں آپ نے بہت گڑبڑ کی ہے، استوا علی العرش والا جو نبی کی قبر کی مٹی والے مسئلے میں آپ نے بڑی گڑبڑ کی ہے، اور رفع الیدین کے مسئلے میں آپ نے گڑبڑ کی ہے، کوئی ایک مسئلہ نہیں ہے، تو یہ والا مسئلہ آپ نے بزرگوں والا حل کر لیں گے، اس کے بعد اور جو آپ نے چیلنج کیے ہیں کہ وہ تشہد میں انگلی اٹھانے والے مسئلے میں کوئی بندہ حدیث لا کے دکھائے، نہ صحیح ہے نہ ضعیف ہے، تو میں اسی وقت دکھا دوں گا، یہ دیکھ لو بھائی کیمرے میں، ٹھیک ہے نا، آپ کہہ سکتے ہیں ابھی کیوں نہیں دکھا رہے، حدیث ہے تو ابھی دکھا دو نا، بھائی ابھی دکھاؤں گا وہ ایک نیا کلپ بنا دے گا، میری تصویر لگا کے ایک نیا کلپ مارکیٹ میں آ جائے گا، پھر مجھے اس کا جواب میں دوبارہ ریکارڈ کروانا پڑے گا، پھر اس کے جواب میں دوبارہ آ جائے گا، یہ فالتو ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس ان چیزوں کا، ہمارے تو اور بھی غم زمانے میں
محبت کے سوا. تو ہم مناظرہ نہیں کر رہے ہیں, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جیسے دوسروں کو آپ نے اجازت دی ہوئی ہے تو آپ ہمیں بھی اجازت دے دیں, آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں, ہم بیٹھ کے تمیز سے بہت محبت سے بات کریں گے, انشاءاللہ پھٹے بازی نہیں ہوگی. بات کیا, میں سوال کروں گا جیسے لوگ کرتے ہیں تو میں بھی تو لوگ ہوں نا, فرق اتنا ہے کہ بھائی وہ لائیو ریکارڈنگ میں آئے گا, صحیح ہے نا, وہ لائیو چلے گا, لوگ دیکھ لیں گے. تو میرا خیال ہے اس کے بعد اب بحث کو کیا ہو جانا چاہیے, ختم ہو جانا چاہیے, یہ اتنی بڑی بات ہو گئی ہے. اب بحث رہنے کا کوئی وہ, پھر بھی اگر بحث برائے بحث ہے تو بھائی بحث کے لیے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے, نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن القیل والقال, کثرت قیل اور قال سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا, بحثوں سے منع کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو یہ کلپ بازی ہم سے نہیں ہو رہی, ہمارے بڑے بھی ناراض ہو رہے ہیں, وہ بھی منع کر رہے ہیں کہ یار آپ اپنا کام چھوڑ کے کیا کبھی کسی پروفیسر کے پیچھے پڑے جاتے ہو, کبھی کسی انجینئر, کیوں لفٹ کرا رہے ہو ان لوگوں کو آپ. تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ حق پر ہے تو جو حق پر ہوتا ہے وہ تو بیٹھ کے بات کرتا ہے, میں مناظر ہوں ہی نہیں. مناظروں سے آپ ضرور بھاگیں یار, مناظروں میں پھڈے ہوتے ہیں. بھائی ہم تو مناظر ہیں ہی نہیں یار, ہم تو چند سوالات پوچھیں گے آپ کے کلپ کے حوالے سے, آپ نے یہ کہا تھا حالانکہ یہ ایسا نہیں ہے, تو کیا آپ رجوع کرتے ہیں؟ اچھا نہیں کرتے, چلو کوئی بات نہیں, نہ کریں. یہ دوسرا تھا, یہ ہے, تیسرا ہے رفع الیدین میں آپ نے کہا, انگلی اٹھانے والے مسئلے میں آپ نے گڑبڑ کی, تراویح کے مسئلے میں آپ نے گڑبڑ کی, اور بہت سارے مسائل ہیں. تو یہ ہے بھی مسئلہ, تو آپ کر لیں اس پہ بات, نہیں کرتے تو پھر یہ کوئی فائدہ نہیں ہے ان چیزوں کا, ٹھیک ہے نا. کورٹ سے نیلام کا گھر رشوت دے کر کم قیمت میں خریدنا حلال ہے یا حرام ہے, اور بینک سے سود لے کر گھر بنانا کیسا ہے؟ انجینئر صاحب میں نے لڑائی بھی چھوڑ دی ہے, کہیں بھی مجھے ملا پرتپاک طریقے سے گلیں, جب بحث ہی ختم کر دی ہم نے ایک آخری بحث کر کے, تو بحث لے ختم کی, نفرتیں نہ پھیلیں, تو اب کہیں بھی ملاقات ہوئی پرتپاک طریقے سے ملوں گا انشاءاللہ, چائے بھی پلاؤں گا اپنے خرچے پہ, عزت دوں گا. اور جیسے حضرت مولانا طارق مل صاحب نے مسائل پہ بحث نہیں کی, ان سے بلایا, سر پہ ہاتھ رکھا, بیان بھی کروایا, بولا مسائل پہ نہیں, ویسے فضائل کی بات کرو, نماز روزے کی ترغیب بیان کرو. تو میرا بھی یہی عمل ہے, کہیں مجھے مل گیا تو میں انشاءاللہ گلے لگاؤں گا, بولوں گا اور بھائی خیریت سے آپ ماشاءاللہ, کوئی تانا نہیں دوں گا, آپ بھائی جیسا کر رہے ہیں کرتے چلے جائیں. مجھے لوگ چھیڑنا چھوڑ دیں گے کہ بھائی اگر علمی بات کرنی ہے تو انجینئر بھائی آپ ہمارے بھائی ہیں, اس کلمہ پڑھتے ہیں ماشاءاللہ, آپ کا دعویٰ ہے کہ مسلک پرستی کے خلاف بہت اچھا کام کر رہے ہیں, کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں تو اللہ ہی جانتے ہیں, لیکن دعویٰ تو بہرحال اچھا کر رہے ہیں نا, تو آئیں بیٹھیں سیلفی لے لیں ہمارے ساتھ, ٹھیک ہے نا, کیا خیال ہے؟ تو ہمارا ظرف بڑا ہے انشاءاللہ, چھوٹا ظرف نہیں ہے ہمارا. میں ابھی پنجاب گیا تھا تو کسی نے کہا کہ انجینئر صاحب کی ملاقات کروا دوں, میں نے کہا کروا لو بھائی, میں نے کہا لیکن اس سے کہنا بحث نہیں کرنا, اگر بحث کرنی ہے تو کیمرہ آن کر دوں گا میں فوراً. بحث کی تو فوراً کیمرہ گیری شروع ہو جائے گی, کیونکہ اتنا ٹائم نہیں ہے, دماغ نہیں ہے فالتو میں لوگوں سے بحث کرنے کا. بھائی بحث کی تو کیمرہ آن, اگر ہیلو ہائے بچوں کی تعداد پوچھنی ہے, نام پوچھنے, برتھ سرٹیفکیٹ دیکھنا ہے, تو وہ ایک الگ موضوع ہے. تو بھائی ہم تو محبت کے قائل ہیں, سب سے ملتے ہیں, انشاءاللہ ان سے بھی ملیں گے بہت اچھے طریقے سے, تمیز سے ملیں گے, بات کرنی ہے علمی. اب جب تک لائیو کیمرہ نہیں چلے گا بات نہیں ہوگی. لوگ مذاق اڑا رہے ہیں یار, بہت سے لوگ دین سے دور ہو رہے ہیں, دین سے دور ہو رہے ہیں. آپ کے کمنٹس دیکھیں نا لوگوں کے, وہ کہہ رہے ہیں سارے مولوی ایک جیسے ہوتے ہیں, لوگ تو سب کو مولوی سمجھتے ہیں نا, جو بھی قرآن و سنت کے بات کرے یا دعویٰ کرے, تو لوگ دین سے کٹ رہے ہیں بھائی, ایسے یہ ایسا نہیں کر سکتے ہم اس طریقے سے. اگر دل ہی دل میں طلاق دی جائے تو ہوگی؟ نہیں ہوگی بھائی, اللہ کو مانو یار. اگر کوئی شخص دوسری طلاق کے بعد بیوی سے رجوع کر لے اور پھر بیوی اسلام چھوڑ دے, پھر اسلام لے آئے, تو نکاح دوبارہ کرنے کی صورت میں طلاق دینے کا اختیار ہوگا؟ دوسری طلاق کے بعد بیوی سے رجوع کر لے اور بیوی اسلام چھوڑ دے, پھر اسلام قبول کر لے, تو تیسری, اسلام چھوڑنے سے تیسری طلاق نہیں ہوتی, نکاح تو ختم ہوتا ہے مگر طلاق کے بغیر ہوتا ہے. تو دوبارہ جب تجدید نکاح ہوگا تو طلاق کا اختیار پھر بھی رہے گا. کیا پگڑی پہن کے لوڈو کھیلنا جائز ہے؟ ابے یار فضول سوال نہیں پوچھا کرو بھائی. میں آپ کو نکاح کے بارے میں کہا تھا, اس سے پہلے دو جگہ رشتہ بھجوایا تھا, ایک پگڑی کا اعتراض کیا, دوسرے داڑھی کا, اگر کوئی عالمہ ہے تو بتاؤ. بھائی پگڑی داڑھی پر ان کو اعتراض اس لیے ہوگا کہ وہ ہر ایک کو پگڑی داڑھی والے نہیں ہوتے, آپ ایسی جگہ کیوں رشتہ بھیج رہے ہیں, ایسی جگہ رشتہ بھیج رہے ہیں جن کو پگڑی داڑھی والے چاہیے, پگڑی نہ پہنے وہ پگڑی سے ڈر رہے ہوتے ہیں کہ بم تو نہیں رکھا ہوا اس کے اندر, تو بغیر پگڑی کے چلیں. داڑھی کاٹنے کی اجازت نہیں ہے, پگڑی معاف ہے, پگڑی پہننا کوئی ضروری نہیں ہے. تو رشتے کی خاطر پگڑی اتار کے جائیں, جیسے ہی شادی ہو جائے دلہن کے کمرے میں پگڑی پہن کے جائیں, بولیں اب کر لے جو کرنا ہے تو نے, وہ تو پھر آپ کے کنٹرول میں آ گئی نا, پگڑی کی بیس پہ عورت کو خلا کے اختیار تھوڑی ہے.
کورٹ سے نیلام کا گھر رشوت دے کر کم قیمت میں خریدنا حلال ہے یا حرام ہے؟ اور بینک سے سود لے کر، بھائی لوگوں کی چیزیں جو نیلام ہوتی ہیں وہ نہیں خرید سکتے، لوگوں کی ملکیت ہے، بینک سے سود لے کر گھر بنانا کیسا ہے؟ اگر قسط ادا نہ کیا جائے تو بینک نیلام کر دیتے ہیں کورٹ میں، تو اس کو نہیں، صحیح نہیں ہے، نہ سود لے کے گھر خریدنا جائز ہے اور نہ اس طرح سے گھر. استاد یہ قرآن پاک میں سورہ آراف میں ارشاد فرمایا منافقین جمعہ میں سب جہنم میں سب سے نیچے درجے میں ہوں گے، تو کیا دنیا میں بھی نیچے ہوں گے؟ بھائی دنیا میں تو منافقین زیادہ ترقی کرتے ہیں، تو شو ترقی کی وجہ سے تو وہ منافق بنے ہوتے ہیں کہ شو کرنے میں ترقی کم ہو رہی ہوتی ہے، آخرت میں سب سے کم درجے میں ہوں گے. استاد جی جنت میں انشاءاللہ جب ہم اللہ کے کرم سے جائیں گے تو ہمارے چہرے ایسے ہی ہوں گے. جی ہاں بھائی، جنت میں جو آپ کا اوریجنل چہرہ ہے وہ وہی رہے گا، لیکن اس کو میں اللہ جو ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام ہوگا پہلے اس میں. وہ ایک صاحب مجھے کہنے لگے، یار یہ جو ساؤتھ افریقہ کے اتنے کالے کالے لوگ ہیں، حج کرنے آئے ہوئے تھے نا، بہت روتے تھے وہ، بڑی عبادت کرتے ہیں وہ لوگ، وہ جو وہاں حج میں جب میں تھا 2013 میں، تو انہوں نے کہا یار یہ اتنے کالے لوگ بالکل بلیک، اور یہ پھر بھی اتنے عبادت گزار، تو یہ بھی جنت میں جائیں گے تو اتنے کالے کالے لوگ جنت میں؟ میں نے کہا جائیں گے ریپیئرنگ ہوگی پہلے. تو جنت میں کوئی بھی بیچارہ اگر بصورت، وہ تو بصورت نہیں ہوتے، کالے لوگ تو بڑے خوبصورت بھی ہوتے ہیں، تو ویسے جنت میں کوئی بھی اگر بصورت ہے تو ڈینٹنگ پینٹنگ کا پہلے کام ہوگا، سارے کھڈے وڈے اس کے فل کیے جائیں گے، اس کو خوبصورت بنایا جائے گا، پھر جائے گا جنت میں. تو بے فکر رہیں، ٹینشن لینے کا نہیں ہے. آرٹیفیشیل انگوٹھی خواتین کے لیے جائز ہے؟ میں نے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند فرمایا. اگر ایسا ہے تو جائز ہے آرٹیفیشیل انگوٹھی، کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن دھاتوں کی جو انگوٹھی ہے اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ سونے اور چاندی کے علاوہ کسی اور دھات کی انگوٹھی بھی پہن سکتی ہے. دھات سے مراد جیسے تانبا ہے، پیتل ہے، تو اس میں احتیاط یہی ہے کہ صرف سونے چاندی کی انگوٹھی پہنے، انگوٹھی کسی اور کوئی اور نہ پہنے. اگر والدین شادی کے لیے منع کریں اور عمر بھی کافی ہو گئی ہو، پیسہ بھی کماتا ہو، نہیں شادی سے ماں باپ کو روکنے کا حق حاصل نہیں، آپ کر سکتے ہیں شادی، بالغ ہو گیا، اپنے خرچے پہ کر رہے ہیں، والدین نہیں روک سکتے. چلیں جی، سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک.